اوس ابن اوس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ. حضرت اوس بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لوگوں تمہارے دنوں میں سے جو بہترین دن ہے, تمہارے دنوں میں سب سے افضل دن یوم جمعہ ہے. سب سے افضل دن جمعہ کا دن. اب یہ ایک مقدمہ ہے جو بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرما دی کہ سب سے افضل جمیع ایام میں سے کون سا دن ہے, یوم جمعہ. اس کے بعد آقا علیہ السلام نے فرمایا فیہ خلق آدم, یہ وہ دن ہے جس میں آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا. پہلے حصے میں, حدیث پاک کہ پہلے حصے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے افضلیت یوم جمعہ بیان فرمائی, جمعہ کے دن کی افضلیت بیان فرمائی. ٹھیک ہے, حدیث پاک کے دوسرے حصے میں اس افضلیت کے اسباب بیان فرمائے, افضلیت کا سبب کیا ہے. پھر حدیث پاک کے تیسرے حصے میں افضلیت اور اسباب بیان کرنے کے بعد اس سے متعلق احکام بیان فرمائے. ایک حدیث کو تین حصوں میں آقا علیہ السلام نے اپنے فرمان میں تین حصوں کو جگہ دی. افضلیت تو یہ ہوئی کہ افضل ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ, تمہارے سب دنوں میں سے افضل, سب سے افضل فوقیت اور برتری والا دن کون سا دن ہے, جمعہ. یہ افضلیت ہو گئی کہ جمعہ کو افضلیت حاصل. ٹھیک ہے, اب اس کے بعد سبب کیا ہے. اب اس کے بعد سبب بیان, سبب تین بیان فرمائے. کیا, اور ان میں تینوں اسباب میں اولیت جس سبب کو دی, کیا جس کو اولیت دی اس سبب کو جمیع اسباب میں افضلیت حاصل ہوئی. تین اسباب بیان فرمائے نا, جیسے آپ اپنے کسی استاذ یا کسی بزرگ کی برتری, بزرگی, فضیلت بیان کرتے ہیں, اپنے شیخ کی, کسی کی بیان کر کے پھر اس کے اسباب بیان کرتے ہیں, ایک عمومی طریقہ ہے. تو جو سب سے پہلی فضیلت کا سبب وہی بیان کریں گے جو نہایت معروف ہو یا آسانی سے سمجھ میں آنا والا ہو, یا سب سے بڑی برتری اور فضیلت جو سب سے بڑی ہوگی وہی بیان کریں گے نا. اور اسباب میں جس کو اولیت دی اسی کی افضلیت ہے, گویا اول الاسباب ہی افضل الاسباب ہے. وہ کیا فرمایا, فیہ خلق آدم, جمعہ سب دنوں سے افضل اس لیے ہے کہ اس دن آدم علیہ السلام کی پیدائش کی گئی. تو یہ سبب افضلیت بن گیا, پیغمبر کی پیدائش کا دن ہونا. اس پیدائش نبی نے اس جمعہ کے دن کو تمام ایام پر افضلیت دی.
اب اس سے ایک اصول منتظہ ہوا، اس سے ایک اصول نکلا، اور اس اصول کا کوئی کسی اصول کے تحت انکار نہیں ہو سکتا. اگر ایک اصول منتظہ کریں، قاعدہ یہ ہے، اور دوسرا کوئی شخص چاہے کہ یہ اصول درست نہیں ہے، تو اسے نادرست ثابت کرنے کے لیے یا اس کا متعارض نقیض اصول ہونا چاہیے اور اس سے قوی تر دلیل ہونی چاہیے، اس سے قوی تر دلیل ہونی چاہیے، اتنی ہی قوت والی یا زیادہ. اگر اتنی قوت کی بھی دلیل آ جائے تو رد نہیں ہوگا، پھر یا ترجیح دیکھی جائے گی یا تطبیق کی جائے گی. اس سے اقوا دلیل ہوگی اور اصول قوی تر ہوگا تو رد ہو جائے گا. اب اس سے اصول، اور یہ بیان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا بیان ہے. اب اگر کوئی فقیہ، کوئی مفسر، کوئی محدث، کوئی مؤلف بھی لکھ دے کہ یہ سبب باعث فضیلت نہیں ہو سکتا، تو اس کا لکھنا اس حدیث کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھے گا، حالانکہ کسی نے لکھا نہیں ہے اس کے خلاف. جس نے بھی لکھا ہے اس اصول کی تائید میں لکھا ہے. ایک دلیل بھی ائمہ اعلام میں سے ایسی کسی کا قول نہیں ہے جو اس اصول کی نفی کرے کہ یہ بنیادی قاعدہ شریعت ہے، اس کی نفی ہو ہی نہیں سکتی. تو کیا اصول ہے؟ کہ اللہ نے جمعہ کو افضل الایام قرار دیا، اور اس کا سب سے بڑا سبب اس کی فضیلت کا یہ ہے کہ اس میں آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے. تو گویا جس دن نبی کی پیدائش ہو، اس دن کو ایام پر افضلیت حاصل ہو جاتی ہے. اور آدم علیہ السلام تو رسول بھی نہیں ہیں، نبی ہیں. کیا؟ رسول، صاحب کتاب، صاحب شریعت، صاحب امت. کیسے؟ آپ کہیں گے کیسے بھی، وہ تو پہلے فرد بشر تھے جو ابھی دنیا میں پیدا کیے گئے، تو ابھی نہ امت تھی، نہ مخلوق تھی، نہ کتاب. کس کے لیے؟ پہلے رسول نوح علیہ السلام ہیں. نوح علیہ السلام سے قبل سب انبیاء تھے، نوح علیہ السلام سے قبل سب انبیاء تھے. پہلے رسول کون ہیں؟ نوح علیہ السلام. تو آدم علیہ السلام کی پیدائش نے جمعہ کو افضل الایام بنا دیا. تو جس دن سید الانبیاء والرسل پیدا ہوئے، اس دن کی افضلیت کا عالم کیا ہوگا؟ یہ اصول وضع کیا میں نے. یہ فضیلت یوم مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثی نسی فضیلت ہوئی، منصوص فضیلت. کیا؟ یہ قیاسی بات نہیں ہے. کیا؟ اور اجتہادی بات نہیں، منصوص فضیلت. وفیہ قوبدہ. اب دوسری بات، اور یہ وہ دن ہے کہ اسی دن آپ کی وفات ہوئی. تو گویا انبیاء اور رسل کے میلاد کا دن افضل الایام ہوتا ہے. یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان حدیث صحیح سے. پہلی بات ہو گیا اصول. دوسرا سبب بیان کیا اس کے افضل الایام ہونے کا، کہ فیہ قوبدہ، اس دن آپ کی وفات ہوئی. اب پتہ چلا کہ جس دن انبیاء یا اہل اللہ کا وصال ہو، تو وصال کا دن بھی انہیں افضل الایام بنا دیتا ہے. اس دن اولیاء کرام اور انبیاء علیہ السلام اور ائمہ اور صحابہ کرام اور ائمہ اطہار اور اولیاء کبار اور انبیاء کرام جو بزرگان دین ہیں، ان کا یوم وفات بھی باعث برکت ہو جاتا ہے. تو یہ جو، تو گویا یوم مولد منانا بھی منصوص ہوا اس کی افضلیت کے اعتبار سے، اور یوم وفات اور یوم وصال کی افضلیت بھی منصوص ہو گئی. تو دونوں دنوں کی اہمیت حدیث پاک کی نص سے ثابت ہو گئی. کچھ پلے پڑا یا نہیں پڑا ہیں؟ تو اب من گھڑت بات ہوئی یا منصوص بات ہوئی؟
اپنی باتوں کو اس طرح سمجھا کریں اساتذہ کرام سے، اس طرح یاد رکھا کریں، اور زندگی میں اس طرح صفائی سے بیان کیا کریں. اور یہ جو طریقہ ہوتا ہے نا، ہاتھ اٹھا اور اوپر کا سانس اوپر چلا گیا، نیچے کا نیچے چلا گیا، 6 inches زمین سے اوپر ہو گئے، رنگ زرد ہو گئے، آنکھیں کھل گئیں، گلا بیٹھ گیا، اور غصہ ہی غصہ، نہ درمیان میں دلیل، نہ علم، نہ بات. اس کی وجہ سے ایسے جلال میں آ جاتے ہیں نا بہت غصہ ہیں، یہ طریقہ نہیں ہے. اس کی وجہ سے پھر اگلے کو بات سمجھ نہیں آتی. اگلے کو بات یاد رکھ لیں، طریقہ ذہن میں رکھیں. سارے خطاب میں 3-5 مرتبہ غصہ دکھا لیا، بس جوش دکھا لیا. سارا اول تا آخر غصے کے ساتھ نہیں کرنا. کیا؟ اول تا آخر غصے کے ساتھ نہیں کرنا. 4-5 مرتبہ مواقع آئے، 5-7 مرتبہ، 10 مرتبہ اگر گھنٹے کا خطاب ہے، جتنا بس مواقع آئے تو تھوڑا سا باواز بلند. یہ سنت ہے، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اصول طرز خطاب کی سنت ہے. مگر باقی افہام کا انداز اور ابلاغ کا انداز، نیرا جلال سے خطاب ہو تو نہ افہام رہتا ہے نہ ابلاغ رہتا ہے، ابلاغ منقطع ہو جاتا ہے. کیا؟ بندے کا اپنا سانس ہی منقطع ہو جاتا ہے تو ابلاغ غریب نے کیا بچنا ہے. دوسری بات یہ ثابت ہوئی کہ یوم وفات کی بھی افضلیت. بعض اوقات بعض لوگ آپ سے سوال کر سکتے ہیں، اور طریقہ یہ رکھا کریں، ایسے نہیں کہتے بھائی فلاں یہ کہتا ہے فلاں یہ کہتا ہے، اس سے فرقہ واریت کی بو پیدا ہوتی ہے، اور اہل علم کے منصب کے خلاف ہے یہ طریقہ. جو قدماء ہوئے ہیں وہ کبھی ایسے نہیں کہتے تھے فلاں یہ کہتے ہیں فلاں یہ کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر کوئی اہل علم یہ کہے یا کوئی یہ سوال کرے تو اس کا جواب یوں ہوگا، بس اس طریقے سے مدعا سمجھاتے ہیں اور کسی کو تیر کا نشانہ. پھر لوگ آپ کی بات، اور پھر وہ زمانہ ہی نہیں رہا یہ، پھر لوگ آپ کی بات پیار سے سنیں گے کہ یہ متعصب آدمی نہیں ہے. تو اب اگر کوئی سوال کرے کہ آپ فلاں دن، اگر چلو خوشی منانی ہے تو فلاں خاص دن ہی کیوں مناتے ہیں، آگے پیچھے منا لیں، یہ ایک سوال ہوتا ہے، تعیین کیوں کرتے ہیں؟ کیا؟ تو یہ تعیین مبنی بر فضیلت ہے، برائے برکت ہے، یہ تعیین تبرک ہے. فضیلت اور برکت کے لیے یہ تعیین کی ہے. کیا؟ شرعی تعیین نہیں ہے، حالانکہ جس چیز پر نص ثابت ہو گئی وہ شرعی فضیلت ہے، جمعہ کا یہ مسئلہ. مگر جو چیز اس سے مستنبط ہوئی وہ قیاس کہلاتا ہے. کیا؟ ایک اصول نص سے جو استنباط کیا تو وہ جو فضیلت اخذ ہوئی وہ برائے تبرک، برائے فضیلت و برکت ہے، مگر دلیل اس کی نص سے شرعی ہوئی، دلیل نص سے شرعی ہوئی. آپ سمجھ گئے بات؟ تو وفات اس لیے کیوں کرتے ہیں اس خاص دن میں؟ اس لیے کہ اس خاص دن یا ولادت ہے آقا علیہ السلام کی، یا بزرگوں کی وفات ہے، تو وفات کے دن کا دن ہونا بھی باعث افضلیت ہے. تو اب افضلیت کیا ہوتی ہے؟ اب یہ سمجھو اس دن کی افضلیت کیا ہے. اگر افضلیت فی الذات ہو، کیا، اور وہ متعدی نہ ہو، اس کی برکت متعدی لازم ہو، فضیلت اس شے کے نفس اور ذات کے ساتھ، اور متعدی یعنی دوسرے تک پہنچنے والی، اس فضیلت کا کوئی فائدہ دوسرے کو نہ پہنچے، تو اپنی ذات میں فی نفس سے ہی فضیلت، کوئی فضیلت نہیں ہوتی. مثلا جمعہ کا دن افضل الایام ہے، اور ثواب ہفتے کے دن کے مقابلے میں ایک رتی بھی اگر زیادہ نہ ملے جمعے کے دن کے عمل کا، تو افضل الایام کیسے ہوا؟ جو ثواب ہفتے کے دن کسی عمل کے کرنے کا ملنا ہے وہی جمعے کو بھی ملے، جو اتوار کے دن ملنا ہے وہی جمعے کو ملے، جو بدھ کو کرنا ہے منگل کو، اتنا ہی ثواب اگر جمعہ کو ملے. میری بات سمجھیں، کوئی بھی عمل لے لیں تو افضل الایام کیسے ہوا؟ پھر
اس جمعہ کے دن میں جنت میں درجات پانے ہیں کہ وہ بڑے اونچے درجے پر فائز کیا جائے گا جنت میں، وہ فضیلت کیا ہوئی؟ سمجھ آ گئے؟ تو فضیلت ہمارے لیے ہے، فضیلت ہمارے لیے، ہمیں اس سے زیادہ نفع پہنچے تو فضیلت بنتی ہے. اب آپ کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ یہ جو نقطہ میں نے بتایا کہ فضیلت کا فائدہ تب ہے کہ ہمیں اس کا نفع پہنچے، ٹھیک ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں کہ اس بات کی بھی کوئی دلیل ہے؟ عقلی تو دلیل درست، عقل تو مانتی ہے اس بات کو کہ اگر دوسرے کو نفع نہ پہنچے، مثلا کہتے ہیں کہ یہ ڈاکٹر بہت قابل ہے، اس جیسا ڈاکٹر ہی کوئی نہیں، اور شفا یاب ایک مریض بھی اس کے ہاتھ پہ نہ ہو، جو جائے وہ سیدھا قبرستان روانہ ہو جائے، تو وہ سب سے بڑا ڈاکٹر کس معنی میں ہوا؟ بولیے، وہ امراض کو سمجھے، تشخیص کرے، علاج کرے، لوگ کثرت سے شفا یاب ہوں، فیض دوسروں کو پہنچے تو وہی اس کو بڑا بنائے گا نا. تو جس سے فیض ہی کوئی نہیں، وہ بڑھائی کیا ہوئی؟ تو افضلیت بنتی ہی تب ہے کہ جب اس سے دوسروں کو برکت دوسرے ایام کے مقابلے میں زیادہ پہنچے. کوئی یہ بات ذہنوں میں بھی رہے گی یا بس بھول جائے گی؟ اب آپ پوچھ سکتے ہیں کہ یہ بات عقل کو تو لگتی ہے، کوئی نقل کی بھی دلیل ہے؟ ہاں، وہ بھی اسی حدیث میں ہے. اب دوبارہ غور کریں، آقا علیہ السلام نے فرمایا ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ، تمہارے دنوں میں سب سے افضل دن جمعہ ہے. یہ جو ایامکم خطاب کیا ہے تمہارے دنوں میں، اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ تمہیں اتنا اجر کسی اور دن میں نہیں ملے گا جتنا جمعہ کے دن عمل کرنے کا ملے گا. یہ ایامکم کی اضافت میں اس بات کا اشارہ ہے، ورنہ وہ ہمارا بنایا ہوا دن ہے، ہمارے دن کیسے ہوئے؟ دن تو سب اللہ کے ہیں، ایام اللہ، دن تو سب اللہ کے تخلیق کردہ ہیں، تو ہمارے دن کیسے ہوئے؟ اشارہ اس عمل کی طرف ہے کہ جتنے دن ہیں اور تم ان میں جو عمل بھی کرتے ہو ان کا اجر ملتا ہے، مگر تمہیں سب ایام کے مقابلے میں سب سے زیادہ اجر اور برکت اور خیر ملے گی یوم جمعہ کو، اس وجہ سے وہ افضل الایام ہے، افضل ایامکم ہے. جو اضافت ہے ایامکم، اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ اس دن میں جو عمل کریں گے باقی ایام کے مقابلے میں زیادہ برکت ملے گی. یہ سبب تعیین ہو گیا، اس سے فرع اصول اور اس میں سے فرع نکل آئی. کس کی؟ اس تعیین کی اور افضلیت کے دن پہ ان دنوں میں اعمال کریں، اجتماع کریں تو زیادہ فائدہ. میں صرف چونکہ اسی ایک حدیث سے باہر نہیں جا رہا نا، ورنہ اس موضوع پر تو بے شمار احادیث ہیں جن سے یہ بات ثابت ہوتی ہے، اس طرف نہیں جا رہا، بہت احادیث ہیں، مگر میں صرف اسی ایک ہی حدیث کی شرح کر رہا ہوں متن سے بس. تو دوسرا سبب فرمایا وفات ہوئی، تو یوم وفات بھی باعث افضلیت ہوا. اب وہ اس لیے افضلیت کا باعث ہو گیا کہ جس دن ان کا وصال ہوتا ہے، سبب بتا دیں، پیدائش ہو گئی تو افضلیت کیوں؟ کہ پیغمبر کی پیدائش انسانیت کے لیے نعمت عظمیٰ ہوتی، اہل زمین کے لیے بڑی نعمت ہوتی اور بڑی رحمت ہوتی، اس وجہ سے وہ افضلیت کی بات ہو. یوم وفات، وفیہ النفخہ، ولادت کا دن، پیدائش کا دن، تو اس لیے سبب افضلیت ہوا کہ اس دن زمین اور اہل زمین پر اللہ پاک کی بڑی نعمت ہوتی ہے کہ اس کے پیغمبر کی ولادت انسانیت کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی. کیسے بہت بڑی نعمت ہے؟ اس لیے کہ اللہ خالق ہے اور ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں، مگر اس کے خالق ہونے اور ہمارے مخلوق ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے براہ راست ہمارے آپس کے رابطے کا کوئی نظام نہیں بنایا. خالق اور مخلوق میں جب رابطہ ڈائریکٹ قائم کرنا ہو، ہدایت کا، حکم کی تعمیل کا، اوامر کا، نواہی کا، ہدایت کا،
اللہ کے منشا کے پہنچانے کا رابطہ، اللہ اور مخلوق کے درمیان جو تعلق اور رابطہ ہے اس کا نام پیغمبر ہے. نبی رابطہ ہوتا ہے، اگر نبی نہ ہو تو اللہ اپنی وحی بھی نہیں بھیجتا، اپنی ہدایت نہیں بھیجتا، اپنا اس کا امر و نہی نہیں آتا، اس کی منشا نہیں پہنچتی. نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، جو کچھ ہم کرتے ہیں، اگر نبی کا واسطہ درمیان میں نہ ہو تو اللہ آپ کو اور ہمیں تو براہ راست، ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ، بشر کی یہ شان ہی نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. اللہ، اس کے بعد آگے نبوت کی تین، کلام کی تین شکلیں ہیں مگر نبی نبوت کے ساتھ، اللہ کے بعد تین شکلیں بیان کی مگر تینوں نبوت کے ساتھ خاص، اور رسول رسالت کے ساتھ خاص. تو واسطہ اللہ کے بندوں کے ساتھ ہم کلام ہونے کا واسطہ صرف نبی اور رسول ہے. تو چونکہ نبی کی پیدائش کا مطلب ہے کہ اے لوگو، آج تمہارا، تمہارے اور اللہ کے درمیان واسطہ قائم ہو گیا، رابطہ قائم ہو گیا. یہ اس سے بڑی نعمت اور کیا ہے؟ یہ ہے ولادت کا دن، کہ رابطہ بین الخالق والمخلوق کا چشمہ اس دن پھوٹ پڑتا ہے. سمجھ آئی ہے بات کی بیٹے؟ اور پھر اللہ کی ساری نعمتیں، ہدایت کی نعمتیں نبی کے ذریعے ملتی ہیں. تو وفات کا دن سبب افضلیت کیوں ہوا؟ تو وفات ہو گئی، وہ تو وفات ہو گئی، تو الٹا نعمت منقطع ہو گئی. ظاہر عقل یہ کہتی ہے کہ نعمت جو تھی وہ تو اب منقطع ہو گئی، تو وفات کا دن کیسے نعمت بن گیا؟ تو یہی تو سمجھنے والی بات ہے. یہ سمجھنا کہ نعمت منقطع ہو گئی، یہ ہماری عقل مادی کی اختراع ہے. وفات کے دن کو بھی باعث افضلیت بنانے کا مطلب ہے کہ وفات کے دن بھی نعمت منقطع نہیں ہوتی، بلکہ اس میں اور اضافہ ہو جاتا ہے، اور اضافہ ہو جاتا ہے. آپ سوچیں گے اضافہ کیسے ہو جاتا ہے؟ تو دیکھو، اللہ والا جو بندوں اور اللہ کے درمیان اہل اللہ جو رابطہ ہوتے ہیں، وہ رابطہ ان کا جسم نہیں ہوتا، وہ بذریعہ روح ہوتا ہے. اور کئی ایسے مرتبے کے لوگ ہوتے ہیں کہ ان کا جسم بھی مرتبہ روح میں کام کرتا ہے، جسم بھی مرتبہ روح میں. تو وہ زندہ ہوتے ہیں تو تب بھی رابطہ ہوتے ہیں، مگر اس دنیا میں رہتے ہوئے کئی اور فرائض دنیاوی بھی ان کو نبھانے پڑ رہے ہوتے ہیں، تو توجہ بٹی ہوئی ہوتی ہے. جب وفات ہو جاتی ہے تو دنیاوی امور کی توجہ ساری ختم ہو جاتی ہے، توجہ صرف روحانی رہ جاتی ہے، یا حاضری دینے والے یا اللہ کے درمیان، تو رابطے کی قوت اور بڑھ جاتی. آپ سمجھے نا، وفات کے بعد رابطے کی قوت. اس لیے بعضوں کی قبر زندہ ہوتی ہے، ان کی رابطے کی قوت اور بڑھ جاتی، توجہات بڑھ جاتی. تو وفات کا دن بھی برکت کا دن ہے. وفیہ النفخ، اور پھر فرمایا اسی دن سور پھونکا جائے گا، اس سخت آواز آنے کا دن ہے. صاعقہ، وفیہ الصاعقہ، قیامت کے لیے منتخب کیا ہے. اب یہاں ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ وہ تو ساری کائنات ہی ختم ہو جائے گی، درم برم ہو جائے گا، ساری کائنات ختم ہو جائے گی، اس میں نفخہ اور صاعقہ، کائنات ختم ہو جائے گی، قیامت آ جائے گی. تو قیامت تو ایک بھیانک تصور ہے، تو اس کو بھی سبب افضلیت بنا دیا. وہ کیسا سبب ہوا افضلیت کا؟ آپ سمجھے ہیں بات کو؟ جو سمجھ میں آئی ہے کہ وہ بھیانک تصور ہے، تو اس کو بھی من افضل ایامکم کا سبب بنا دیا. تو وہ سبب افضلیت کا کیسے بنا؟ تو ہاں، اس میں بھی ایک عظیم سبب ہے افضلیت کا. وہ کیا؟ کہ اب ہم آقا علیہ السلام سے پھوٹے ہوئے ہیں، چاہیں بھی تو تک نہیں سکتے. قیامت کا دن سب پھوٹے ہوئوں کو ملا دے گا، اور سب حضور کے لوائے حمد میں جمع ہو جائیں گے، اور سب نکلیں گے تو امت براہ راست آقا سے یوں ملے گی جیسے صحابہ کرام ملتے تھے. تو اس لیے اس سے بڑی خوش نصیبی کا دن اور کیا ہوگا، کہ سب امتیں اپنے نبیوں سے، اور سب نبی اور امتیں پھر آقا سے، اور حضور اس دن پھر لوائے حمد اور مقام محمود پہ کھڑے ہو کے شفاعت فرمائیں گے. تو اہل ایمان کے لیے تو قیامت سے بڑا عظیم دن ہی کوئی نہیں ہے. بیانک ہوگا، بیانک لوگوں کے لیے، بیانک ہوگا، بیانک اعمال، اور بیانک عقیدہ رکھنے والوں کے لیے بیانک ہوگا.
کہ قیامت کا دن بھی مؤمنین کے لیے خوشخبری کا دن ہے, بشارت کا دن ہے. کیا؟ بشارت کا دن ہے ان کے لیے. تو وہ 50,000 سال کی مصائب و علام کا دن ہے ہی نہیں, ان کے لیے تو عصر کی 4 رکعتوں جتنی دورانیے کا علم ہے اور دیدار الہی کا دن ہے. تو قیامت کا دن تیسرا سبب افضلیت ہوا. تو 3 سبب سمجھ گئے. اب آ گئے احکام. تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر سمجھ گئے کہ افضل الایام ہے جمعہ. اسی طرح جیسے یہ بیان فرمایا مسلم شریف میں, آقا علیہ السلام سے پوچھا گیا, سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن صیام یوم الاثنین, پیر کے دن کے روزے کے بارے میں سوال کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیر کے دن کا روزہ رکھنا کیسا ہے. تو سائل نے سوال کیا, سائل کے علم میں تھا اور پیر کے دن کے روزے کا حکم پہلے سے تھا. پیر کے دن کا روزہ, جمعرات کا روزہ, ایام 20 کے روزے, یوم عاشورہ کا وغیرہ, جو صیام تطوع ہیں ان کے احکام پہلے سے صحابہ کرام کو معلوم تھے. تو کسی نے پوچھا پھر پیر کے دن کا روزہ اس کی خاص فضیلت کیا ہے. یہ بات سمجھیں, آقا علیہ السلام نے اس حدیث کے ذریعے پیر کے دن کے روزے کا حکم صادر نہیں فرمایا. یہ فرق ہے بات میں. حکم الگ احادیث ہیں آقا علیہ السلام کی پیر کے دن کے روزے کی, حکم پہلے سے موجود تھا. تو کسی نے جب پوچھا کہ صیام یوم الاثنین پیر کے دن کے روزے کا حکم کیسے ہے, کیا ہے, کیا سبب ہے, غالباً وہ اس کی خاص فضیلت یا کسی خاص سبب کا دریافت کرنا چاہ رہے تھے. اس پر آقا علیہ السلام نے جواب دیا پیر کے دن کے روزے, فی ہے ولدت وبعثت. پیر کے دن کی فضیلت روزے کی یہ ہے کہ یہ دن میرا یوم میلاد ہے, اس دن میری ولادت ہوئی, اس دن میری ولادت ہوئی اور اس دن میری بعثت ہوئی, یعنی مجھ پر قرآن مجید کا نزول ہوا. تو آقا یہ جو بات ہو رہی تھی فی خلق آدم, دوسری حدیث ہے صحیح سے جو بخاری اور مسلم کی حدیث ہے صحیح سے, اس سے زیادہ قوی روایت کے ساتھ تصریح ہو گئی کہ سبب فضیلت اس دن کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری ولادت ہے. جمعہ کا سبب فضیلت تخلیق آدم ہے, چونکہ ماں باپ کے بغیر ولادت پیدائش کی گئی اللہ نے دست قدرت سے, تو لفظ ولادت استعمال نہیں کرتے مگر معنی تو معنوی اعتبار سے تو وہی چیز ہی ہے نا, تخلیق, دنیا میں ان کو پیدا کیا جانا. وفی ہے ولدت, تو یہ میری ولادت کا دن ہے. تو گویا اس دن کا بھی سبب فضیلت حضور کا یوم ولادت ہونا ہوا. سمجھ گئے؟ اب یہاں برسبیل تذکر ایک جملہ معترضہ آتا ہے, ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے, سوال پیدا ہو سکتا ہے یا کوئی آپ سے یہ سوال کر سکتا ہے کہ پھر آپ حضور کے ولادت کے دن روزہ کیوں نہیں رکھتے, آپ تو جشن مناتے ہیں, حضور نے تو فرمایا روزہ رکھو. سوال بنتا ہے یا نہیں؟ جی جواب سمجھ لیں. حضور علیہ السلام نے حکم نہیں دیا, جواب دے رہا ہوں کہ پیر کے دن چونکہ میں پیدا ہوا ہوں اس لیے روزہ رکھا کرو, اگر یوں فرما دیتے تو حکم ہو جاتا. یہ بڑی خاص بات ہے, حکم نہیں دیا روزہ رکھنے کا اس سبب سے. حکم علل اطلاق ان ایام کا دے دیا تھا. کسی نے پوچھا کہ یہ جو دن چنے گئے خاص خاص جمعہ, یہ جو دن چنے گئے تو پیر کے دن کا جو روزہ ہے اس میں جو پیر کے دن کے انتخاب کا سبب کیا ہے, یعنی وہ اس دن کی وجہ فضیلت پوچھنا چاہتا تھا صائم, اس دن کی وجہ فضیلت پوچھنا چاہتا تھا. تو آقا علیہ السلام نے اس کلمہ کے علاوہ پھر آگے امر نہیں فرمایا, آگے امر
یعنی یوں نہیں فرمایا کہ سومو فیہ لانہ یوم ولدت فیہ، ایسے نہیں فرمایا. جب سوال سن کر فرمایا فیہ ولدت، اس دن میں پیدا ہوا ہوں، میری ولادت ہوئی ہے اور مجھے نبوت کا اعلان کیا میں نے بعثت ہوئی. گویا آپ نے سبب فضیلت یوم الاثنین بیان کیا، یوم ال، اور اس سے اگر کوئی اس نیت سے روزہ رکھنا چاہے تو اس کا جواز ثابت ہو گیا. شکرانے تشکرن، روزہ رکھنا چاہے تو جواز ہوا مگر حکم نہیں ہوا. اور اس کے مقابلے میں وہ آیت جو ہے وہ قوی تر ہو گئی جو نص صریح حکم میں فل یفرحو، خوشی مناؤ. قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذالک فلیفرحوا، جس دن اللہ کی نعمت ہو اس دن خوشی مناؤ. تو وہ آیت جو نص ہے وہ صریح ہوئی خوشی منانے پر، اس سے جواز ملا، اس سے امر ہوا، وہ حکم ہوا. اس سے اباحت اور تخیر ثابت ہوئی، آپ کا اختیار ہے. مگر باقی اس دن کے علاوہ پورا سال رکھو پیر کے دن روزہ، چونکہ میری ولادت کا دن ہے، یہ فضیلت ہے، تمہیں اجر ملے گا، تمہیں اجر ملے گا. جیسے عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کہ جس دن مائدہ اترا تاکہ وہ دن تکون لنا عیدن لاولنا واخ، تو وہ دن عید کا دن بنتا ہے. تو یہ وجہ فضیلت، جس دن کوئی خاص نعمت اترے اس نعمت کا اترنا وجہ فضیلت ہوتا ہے. اور ان سب وجوہ سے اعلیٰ وجہ اور اعلیٰ سبب ولادت پیغمبر ہوتی ہے صلی اللہ تعالی وسلم. اب حکم، یہ سمجھ آ گیا کہ سبب افضلیت جمعہ کا یہ ہے، تو پھر حکم کیا ہے، کیا کریں؟ پیغمبر کی ولادت کا دن ہے جمعہ، تو جمعہ کو یہ شرف اس وجہ سے ملا کہ آدم علیہ السلام کی تخلیق کا دن ہے. تو آقا، تو حکم کیا ہے، کیا کریں؟ فرمایا تو جس دن پیغمبر کی ولادت کا دن ہو، یوں تو سارے اعمال کا درجہ اور ثواب بڑھ جائے گا، مگر سارے اعمال میں افضل ترین عمل جو آقا نے پھر ایک بیان کیا، افضل ترین عمل جو اس دن کی مناسبت سے بیان کیا، وہ فرمایا فاکثروا علی من الصلاۃ فی، اس دن سب سے بڑھ کر مجھ پر درود و سلام پڑھا کر. گویا یوم ولادت کا سب سے گہرا تعلق اور رابطہ یوم میلاد کا حضور پر صلاۃ و سلام کے ساتھ ہو گیا. اور اس پر قیاس کر کے پورے مہینے پہ بھی قیاس کر لیں، یوم، یہ مہینہ میلاد کا مہینہ، اس میں کثرت سے درود و سلام پڑھا کریں، کثرت سے اس مہینے میں پڑھیں، یوم کی اس برکت کو پورے مہینے پر پھیلا لیں. اور سبب کیا ہے؟ فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ مَعْرُودَةٌ عَلَيَّ، تمہارا صلات، تمہارا درود و سلام مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قالوا یا رسول اللہ کیف تورد صلاتنا علیک وقد ارمتا، یا رسول اللہ کیا آپ کے وصال فرما جانے کے بعد بھی؟ انہوں نے اگلا سوال کیا کہ جب آپ کا جسد مبارک قبر انور میں رکھ دیا جائے گا اور آپ وصال فرما جائیں گے، تو کیا تب بھی ہمارا درود آپ پر پیش کیا جائے گا بعد از وصال؟ یہ سوال کیا. اب یہاں ایک اور بات بتا دوں، بحث ہوتی ہے حیات جسمانی اور حیات روحانی کی، حیات جسمانی اور حیات، تو بعض یہ کہہ سکتے ہیں، یہ بعض احباب اہل علم یوں سوچتے ہیں کہ ہم بھی حضور کو حیات مانتے ہیں مگر آپ کی روح اقدس حیات ہے، روحانی حیات مانتے ہیں، جسمانی حیات نہیں. تو آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ جسمانی حیات پہ دلیل کیا ہے، روحانی تو ہم مانتے ہیں، یہ حدیث جسمانی حیات پہ دلیل ہے، روحانی حیات زیر بحث ہی نہیں ہے. اس لیے کہ سوال ہے کیف تورد صلاتنا علیک وقد ارمتا، جب جسد مبارک خاک میں ملا دیا جائے گا، مٹی میں خاک قبر میں رکھ دیا جائے گا، تو کیا تب بھی پیش کیا جائے گا؟ تو روح تو خاک میں نہیں ملائی جاتی، خاک میں تو رکھا ہی جسد جاتا ہے،
خاک میں تو رکھا ہی جسد جاتا ہے. اور صحابہ کرام اتنے کم علم تو معاذ اللہ نہیں تھے کہ وہ ان کا یہ عقیدہ ہو کہ وفات کے ساتھ روح بھی مر جاتی ہے, کہ وفات کے ساتھ روح بھی ختم ہو جاتی ہے. یہ صحابہ کرام کا عقیدہ. یہ تو جب یہ پوچھا کہ کیف تورد صلاتنا علیک وقد ارمتا, تو یہ تو ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہو سکتا تھا معاذ اللہ کہ وہ روحانی موت کی بات کر رہے ہوں, کہ کیا آپ کی روح روحانی طور پر بھی زندہ ہوں گے. ارمتا کا لفظ خاک میں ملانا, تو روح تو نہیں مٹی میں ملائی جاتی, مٹی میں تو جسم رکھا جاتا ہے. تو سوال ہی حیات جسدی کا کیا. سمجھ آ گئی بات؟ سوال ہی حیات جسمانی کا, حیات جسدی کا ہے. روح کی بحث ہی نہیں ہے یہاں, روح کی بحث ہی نہیں ہے, کیونکہ سوال ہی ہے قد ارمتا. یہ بات یاد رکھنا, روح تو ہر مومن کی زندہ ہے, اور احادیث کے ساتھ ہے کہ وفات کے بعد وہ زندہ ہے. اور وہ کہاں, مومن کی کہیں جاتی ہے, منافق کی کہیں جاتی ہے, کفار کی کہیں جاتی ہے, انبیاء کی کہیں. تو روح تو زیر بحث ہی نہیں ہے خاک کے ساتھ, سوال تو جسم کا ہو رہا ہے. اور آگے جواب واضح کر رہا ہے اس کا. آقا علیہ السلام نے فرمایا بلیتا, یقولون بلیتا, یعنی جسد مبارک معاذ اللہ جب خاک میں مل چکا ہوگا تو تب قالا ان اللہ حرم علی الارض اجساد الانبیاء, وفی روایت ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء, ہاں تب بھی تمہارا درود و سلام مجھ پر پیش کیا جائے گا, چونکہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر حرام کر دیا ہے اجساد الانبیاء. اب ارواح الانبیاء نہیں فرمایا, انبیاء کے جسموں کو کھانا زمین پر حرام کر دیا گیا ہے. یعنی انبیاء روحانیتاً روحن تو زندہ ہوتے ہی ہیں, باقی مومن بھی ہوتے ہیں, انبیاء جسدن بھی زندہ رہتے ہیں, خاک ان کے اجساد کو نہیں کھا سکتی. تو یہ حیات جسدی کی پر بھی نص سری ہو گئی. لہذا تمہارا درود و سلام اسی طرح مجھ پر پیش کیا جائے گا قیامت تک جیسے اب پیش کیا جاتا. رواہ ابو داود و نسائی و ابن ماجہ, اس کو سنن ابی داود میں اور نسائی میں اور ابن ماجہ میں روایت کیا گیا, اور اس کی تائید میں یہ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور ابو داود اور احمد بن حنبل نے روایت کی. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من احد یسلم علیہ الا رد اللہ علیہ روحی حتی ارد علیہ السلام, کوئی بھی مسلمان مجھ پر سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے میری روح مجھ پر واپس لوٹا دی ہوئی ہے, روح بھی توجہ بھی سماعت لوٹا دی ہے, اور میں ہر شخص کے سلام کا خود جواب دیتا ہوں, جواب دیتا ہوں. یہ ابو داود اور احمد کی. یہ جو لفظ آیا ما من احد یسلم علی الا رد اللہ علی روحی حتی ارد علی السلام, کوئی بھی مسلمان, یہ ابو داود اور احمد کی حدیث. پھر یہ حدیث آگے جو پچھلا مضمون بیان کیا نا, ابو داود نسائی ابن ماجہ, اس کو ابن ماجہ نے حضرت ابو الدرداء سے بھی روایت کیا. پہلی روایت تھی حضرت اوس ابن اوس سے, جس میں فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء, اور اس کو ابن ماجہ نے مفردن الگ بھی روایت کی حضرت ابو الدرداء کی روایت سے, اور اس کے الفاظ ہیں جو میں پہلے بیان کر چکا. اس کے الفاظ ہیں وَإِنَّ أَحَدًا لَنْ فرمایا لَنْ يُصَلِّيَ عَلَيَّ إِلَّا أُرِدَتْ عَلَيَّ صَلَاتُهُ حَتَّى يَفْرُغَ مِنْهَا قَالَ قُلْتُ وَبَعْدَ الْمَوْتِ, پوچھا یا رسول اللہ آپ کے وصال کے بعد بھی ایسا ہوگا؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا قال وبعد الموت. اب موت کا لفظ جو ہے وہ جسم کے لیے استعمال ہوتا ہے نا, روح پر تو وارد نہیں ہوتی, روح تو جسم سے خارج ہوتی ہے, پھر واپس پلٹ آئے یا نہ آئے یہ بحث الگ ہے. مگر جب موت کی بات کرتے ہیں تو اس کے بعد ادھر ارمتا کا لفظ ہے, خاک میں ملا دے دونوں چیزیں. فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جواب نے تصریح فرما دی کہ اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ انبیاء کے جسموں کو کھائے. اس میں اب کوئی وجہ اشتباہ ہی نہ رہا,
کوئی مغالطہ اور التباس کا ہی سبب نہ رہا کہ یہ بحث حیات روحی سے متعلق ہے، یہ بحث ہی ساری حیات جسدی سے ہے کہ انبیاء کے جسموں کو کھانا زمین پر حرام کر دیا گیا ہے. اور پھر جو اگلے الفاظ ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا فنبی اللہ حی یرزق، بس اللہ کا نبی زندہ ہوتا ہے اور رزق دیا جاتا ہے بعد از وصال. کیا؟ زندہ ہوتا ہے اور بعد از وصال بھی رزق دیا جاتا ہے. تو یہ آقا علیہ السلام، یہ ساری گفتگو جو آقا نے تصریف فرمائی وہ حیات ہے. تو یعنی مع الروح جسد، روح مع الجسد اور جسد مع الروح قبر انور میں اسی طرح حیات ہیں. بلکہ وللآخرۃ خیر لک من الاولی، اسی شان کے ساتھ حیات ہیں. ترجمے نے اشکال ختم کر دیے، الا رد اللہ علیہ روحی، بے شک اللہ نے مجھ پر میری روح لوٹا دی ہوئی ہے. یہاں اشکالات کیا وارد کیے گئے، اور محدثین میں سے بعض علماء یا اہل علم دوسری سوچ والے مختلف انداز کے ساتھ اس پر انہوں نے اپنی اپنی گفتگو کی ہے. ایک گفتگو، ایک اشکال تو اس وجہ سے وارد کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں کہ کوئی بھی مسلمان مجھ پر سلام پڑھتا ہے تو وہ کہتے ہیں روحی سے مراد حضور تو وفات ہی نہیں فرمائی تھی جب یہ بات کر رہے ہیں، آپ نے تو اپنی حیات مبارکہ نے یہ بات کی، تو روح کا کیا لوٹایا جانا، روح نکلی نہیں ہے، آپ تو اپنی حیات ظاہری میں فرما رہے ہیں نا، صحابہ کو بتا رہے ہیں. تو ایک اشکال یہ وارد ہوتا ہے، پہلے سوال قائم کر لوں. بعض لوگ علمی طور پہ یہ سوال وارد کرتے ہیں کہ روح تو نکلی نہیں تھی تو روح لوٹا دیے جانے کا معنی پھر کیا ہوا. ما من احد یسلم علی الا رد اللہ علی روحی حتیٰ ارد علیہ السلام، اس حدیث پر بات ہو رہی ہے، روح کے لوٹا دیے جانے کی. یہ اس حدیث کا جملہ ہے، یہ ابو داود اور مسند احمد بن حنبل میں حدیث. تو بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں، بناتے ہیں، قائم کرتے ہیں علمی طور پہ ایک سوال کہ وہ تو حیات مبارکہ میں بات کہی تو روح تو نکلی نہیں تو لوٹا دیے جانے کا کیا مطلب ہوا. ٹھیک ہے، اس کا جواب سن لیں. پہلا اس اشکال کا جواب سن لیں، وہ یہ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی طریقے تکلم کے ساتھ ایسے بہت سے ارشادات اور احکام بیان فرمائے ہیں جن کا تعلق ہی بعد از وصال ہے. تو گویا جیسے آپ ایک چیز مفروضہ کے طور پہ قائم کر کے بات کر رہے ہیں، مفروضہ کے طور پہ ایک ذہن میں قائم کر کے، یعنی ما فی الذہن ایک چیز رکھ لی نا، تو اس کا اظہار دائمن فرما رہے ہیں کہ یہ قیامت تک رہے گا. تو گویا بعد از وصال بھی یہ کیفیت ہوگی. یہ بات ہی یہ ہو رہی ہے کہ بعد از وفال جب میں قبر میں ہوں گا تو اللہ تعالیٰ میری روح کو واپس لوٹا دے گا، اور روح میری لوٹا دی جائے گی اور لوٹی رہے گی. لوٹا دی ہوئی ایسی مراد وہ مجھ سے یعنی منقطع ہی نہیں ہوگی، دور ہی نہیں جائے گی، دائمن متصل رہے گی. اس لیے جو بھی مجھ پر سلام پڑے گا اور پڑھتا ہے اور پڑھتا رہے گا، میں اس کا سلام کا جواب خود دیتا ہوں اور خود دیتا رہوں گا. اس کی مثال اب دیتا ہوں حدیث سے ہی. اس کی مثال اسی طرح ہے جیسے دار قطنی اور طبرانی میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا من زار قبری وجبت له شف، من زار قبری بعد موتی کان کمن زارانی فی حیاتی. تو آپ نے برابر کر دیا کہ وفات کے بعد بھی جس نے میری قبر کی زیارت کی اسی طرح جس نے حیات میں میری زیارت کی. یہ حدیث آپ نے سن لی، یہ اسی طرح. اس کا ایک اور بات بڑی جو اہم چیز ہے، وہ امام بخاری نے، پہلے میں اسی ایک اشکال کو لے رہا ہوں کہ حیات اقدس میں آقا علیہ السلام نے ایسی باتیں ارشاد فرمائیں اور احکام دیے جن کا تعلق صرف قبر انور کے ساتھ اور بعد از وفات کے ساتھ ہے، اور کلام اس طرح فرمایا جیسے بعد از وفات کوئی حکم دے رہا ہے. چونکہ حضور کے لیے وفات سے قبل وفات کے بعد حیات کی کیفیت میں کوئی فرق نہیں. تو امام بخاری بہت عظیم دلیل ہیں اس کے اوپر جو میں دے رہا ہوں، وہ یہ
امام بخاری نے حدیث روایت کی, آپ نے عام طور پہ تو وہ حدیث یہی سنی ہے نا بخاری شریف سے, ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ, میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان جو جگہ ہے وہ جنت کے باغات میں سے ایک باغ ہے. تمام کتب حدیث میں, صحیح بخاری میں بھی اور مسلم میں بھی اور مصنف عبد الرزاق میں بھی, مسند احمد بن حنبل, طبرانی, ہر طرف یہ بات آئی ہے اور اسی مضمون کے ساتھ احادیث کثرت کے ساتھ وارد ہوئی. اب ایک خاص جو چیز میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ بڑی اہم چیز کہ امام بخاری نے کتاب التتوع میں, کتاب التتوع اس کے باب نمبر 18 میں یہ حدیث بیان کی ہے, اور جو حدیث کا ترجمۃ الباب یعنی حدیث کا جو مفہوم امام بخاری نے اس کیا, جو عنوان قائم کیا ہے, کیا حدیث ہے, ما بین بیتی و ممبری, میرے گھر اور ممبر کے درمیان کی جگہ جنت کا باغ ہے, مگر امام بخاری نے جو باب قائم کیا ہے اس کے الفاظ امام بخاری نے لکھے ہیں باب نمبر 18 کے, فضل ما بین القبر والممبر, سمجھ گئے. اب حضور تو حیات ہیں تو قبر تو بنی نہیں ہے, یہ جواب ہے اس بات کا کہ حضور تو حیات ہیں, روح تو نکلی نہیں تو لوٹا کیسے دی گئی, لوٹا کیسے دی گئی. آقا علیہ السلام تو حیات ہیں, اور اعتراض کرنے والے کا عقیدہ تو یہ ہے کہ نبی کو یہ معلوم نہیں کہ وفات کہاں ہوگی اور قبر کہاں ہوگی, یہ تو کچھ معلوم نہیں نبی کو کل کیا ہوگا, اس کا تو عقیدہ یہ ہے نا, پتہ نہیں مکہ میں جا کے وفات ہوگی, طائف میں ہوگی, کہاں قبر ہوگی, اس کے مطابق تو نبی زندگی میں اپنی قبر کا تعین نہیں کر سکتا. امام بخاری نے اس حدیث میں ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ پر باب قائم کیا ہے, فضل ما بین القبر والممبر, میری قبر اور میرے ممبر کے درمیان کے حصے کی فضیلت. یہ حدیث بیان کی ہے, اور جو حدیث کا ترجمۃ الباب یعنی حدیث کا جو مفہوم امام بخاری نے اس کیا, جو عنوان قائم کیا ہے, کیا حدیث ہے, ما بین بیتی و ممبری, میرے گھر اور ممبر کے درمیان کی جگہ جنت کا باغ ہے, مگر امام بخاری نے جو باب قائم کیا ہے اس کے الفاظ امام بخاری نے لکھے ہیں باب نمبر 18 کے, فضل ما بین القبر والممبر, سمجھ گئے. اب حضور تو حیات ہیں تو قبر تو بنی نہیں ہے, یہ جواب ہے اس بات کا کہ حضور تو حیات ہیں, روح تو نکلی نہیں تو لوٹا کیسے دی گئی, لوٹا کیسے دی گئی. آقا علیہ السلام تو حیات ہیں, اور اعتراض کرنے والے کا عقیدہ تو یہ ہے کہ نبی کو یہ معلوم نہیں کہ وفات کہاں ہوگی اور قبر کہاں ہوگی, یہ تو کچھ معلوم نہیں نبی کو کل کیا ہوگا, اس کا تو عقیدہ یہ ہے نا, پتہ نہیں مکہ میں جا کے وفات ہوگی, طائف میں ہوگی, کہاں قبر ہوگی, اس کے مطابق تو نبی زندگی میں اپنی قبر کا تعین نہیں کر سکتا. امام بخاری نے اس حدیث میں ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ پر باب قائم کیا ہے, فضل ما بین القبر والممبر, میری قبر اور میرے ممبر کے درمیان کے حصے کی فضیلت. اور حدیث نیچے لائے ہیں ما بین بیتی و ممبری, تو اس سے امام بخاری نے یہ واضح پیغام دے دیا, سمجھا دیا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان فرما دیا کہ میری قبر میرے گھر میں بنے گی, یہاں وفات ہوگی میری. بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ کا جواب آ گیا, وفات کہاں ہوگی. حدیث میں پیغمبر کی جہاں وفات ہوتی ہے وہیں ان کی دوسری جگہ جا کے قبر نہیں بنائی جاتی, ان کا جو وفات کی جگہ ہے وہیں ان کی قبر انور بنتی. لہذا ما بین بیتی کا عنوان فضل ما بین القبر والممبر قائم کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آقا علیہ السلام نے مقرر فرما دیا کہ میرا بیت ہی میری قبر ہوگا. لہذا جتنی احادیث فضیلت ما بین بیتی و ممبری میں آئیں وہ ساری احادیث فضیلت قبر مصطفیٰ میں آ گئیں. امام بخاری کے اس باب قائم کرنے سے
ما بین بیتی و منبریب کی فضیلت پر جتنی احادیث آئیں وہ براہ راست حضور کی قبر انور کی فضیلت پر صادر ہو گئیں. یہ بات بڑی اہم ہے. اور اس حصے کی زیارت کی فضیلت پر جتنی احادیث آئیں وہ قبر نبوی کی زیارت کی فضیلت پر قائم ہو گئیں تمام احادیث. اب آپ نے دیکھا کہ آقا علیہ السلام حیات ہیں اور فضیلت قبر کی بیان ہو رہی ہے. اب یہی چیز امام مسلم نے بھی کی ہے. عقیدہ دیکھیے ان کا. امام مسلم نے کتاب الحج میں باب نمبر 92 عنوان قائم کیا ہے. امام مسلم نے صحیح مسلم میں عنوان ما بین القبر والمنبر روضۃ من ریاض الجنہ. انہوں نے عنوان ہی پوری حدیث کا قائم کیا ہے قبر کے لفظ کے ساتھ. ما بین البیت نہیں کہا. حدیث ما بین بیتی یعنی ایک بات میں ایک تیر میں دو شکار کر دیے. فضیلت زیارت قبر نبوی بھی بیان کر دی اور یہ بھی بتا دیا علم نبوت کا کہ حضور اشارہ دے گئے کہ میری قبر انور میرے بیت میں ہوگی. اور یہ جو گھر اور منبر کے درمیان جنت کا باغ کس لیے بنایا جانا تھا اس کا سبب یہ ہے کہ یہ میری مکان قبر ہے. تو آقا علیہ السلام یہ حدیث ما بین القبر والمنبر روضۃ من ریاض الجنہ. دو تو ہوئے عنوان حدیث. ٹھیک ہے. اب آگے چلتے ہیں عین حدیث نبوی. حضور ابھی حیات ہیں. الا رد اللہ علیہ روحی. حیات مبارکہ میں کوئی کہے کہ وفات ہی نہیں ہوئی تو روح کیسے پلٹی. آقا علیہ السلام نے فرمایا حدیث دار قطنی میں ہے. سنن دار قطنی حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت ہے. الفاظ ہیں من زار قبری وجبت لہو شفاعت. جس نے میری قبر کی زیارت کی اس کو میری شفاعت اس کے لیے واجب ہو گئی. تو آپ اپنی حیات میں اپنی قبر کی زیارت کا حکم دے رہے ہیں. تو پیغمبر چونکہ زندہ ہے تو آپ کے فرائض میں ہے جو احکام وفات سے پہلے سے متعلق ہیں وہ بھی امت کو دے جائیں اور جو احکام بعد از وصال قیامت تک سے متعلق ہیں وہ بھی پہلے ہی امت کو دے جائیں. وصال کے بعد تو کھڑے ہو کے خطاب نہیں فرمانا تھا نا. تو جو کچھ بعد از وصال ہونا ہے وہ بھی حضور حیات میں ہی فرمائیں گے تو حکم ہوگا نا. وہ وصال کے بعد کے لیے تو ترک نہیں کر سکتے کہ جو حیات ظاہری کے احکام آج دے دیتا ہوں اور بعد از وصال سے متعلق احکام پھر وصال کے بعد بتاؤں گا آپ کو. ایسا تو نہیں ہو سکتا. تو وصال کے بعد کے احکام بھی تو حیات ظاہری میں ہی دیں گے نا. اس لیے یہ سوچنا کہ روح نکلی نہیں لوٹائی کیسے گئی یہ عقل نکل گئی ہے. کہنے والے کی عقل نکل گئی اور لوٹائی نہیں گئی. مطلب ہے یہ قطعاً قابل التفات بات نہیں ہے. آقا علیہ السلام نے تمام احکام بعد از وصال بھی اپنی حیات ظاہری میں دیے اور اسی طرح دیے جیسے کہ کوئی بعد از وصال بول رہا ہو. کہ منصب نبوت یہ ہے. اور اسی طرح حدیث پاک میں آقا علیہ السلام نے فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ من زار قبری او قال من زارنی کنت لو شفیئن او شہیدن. جس نے میری قبر کی زیارت کی میں اس کی شفاعت کروں گا. پھر اسی طرح حدیث عبداللہ ابن عمر سے من حج فزار قبری. کہیں بعد وفاتی کا لفظ لگایا ہے اور میں اس لیے پڑھ رہا ہوں مختلف. کہیں بعد وفاتی کا لفظ نہیں لگایا. فقط من حج فزارنی من حج فزار قبری و من زار قبری فقط بغیر وفاتی کا. وہ از خود مفہوم ہے از خود ثابت ہے. جب قبر کی بات ہو رہی ہے تو بعد از وفات کی بات ہے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حکم جو اسی طرح ہی دیا ہے. اور ایسے احکام ہیں جس میں قبر اور وفات کا ذکر نہیں مگر وہ صرف حیات ظاہری سے متعلق نہیں بعد از وفات بھی وہ حکم جاری رہیں گے. جیسے آقا علیہ السلام نے فرمایا من حج یہ دار قطنی میں ہے اور طبرانی میں اور بیہقی میں. فزار قبری بعد وفاتی فکأنما زارنی فی حیاتی. تو آقا علیہ السلام نے مساوات قائم کر دی.
جس نے میری قبر کی زیارت کی ایسے ہی ہے جیسے اس نے میری زندگی میں میری زیارت کی. اس لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مکروہ جانتے, فتویٰ ہے ان کا, اگر کوئی شخص کہے کہ میں قبر رسول کی زیارت کے لیے گیا. فرماتے ہیں قبر کی زیارت ان کے لیے کہتے ہیں جو ممات ہوتے ہیں. حضور کی قبر انور کی زیارت کو بھی کہا جائے زیارت رسول. یہ لکھ لیں, امام مالک کا فتویٰ ہے. علامہ ابن تیمیہ کو ایک مغالطہ لگا. علامہ ابن تیمیہ نے قبر نبوی کی زیارت کی جو منع پر دلیل قائم کی اس میں امام مالک کا یہ فتویٰ نقل کر دیا, فتاویٰ ابن تیمیہ میں. اب ہم محاکمہ کر رہے ہیں علامہ ابن تیمیہ کے اس استدلال کا, گرفت کر رہے ہیں. علامہ ابن تیمیہ علامہ تو دنیا ہے. علامہ ابن تیمیہ نے یہاں زیارت رسول کی نیت سے جانے کو کہ حرمت پر فتویٰ دے دیا حرام ہونے کا, اور امام مالک کی یہ دلیل کہ وہ زیارت رسول کے لیے جانا یا یہ کہنا اس کو مکروہ جانتے, یہ دلیل لے لی اور یہاں ہی علامہ ابن تیمیہ کو ٹھوکر لگی. اگر امام مالک کے تمام فتاوی کو اور مقامات سیاق و سباق سے وہ دیکھ لیتے, شاید نظر سے مختصر جگہ گزری پورا نہیں دیکھ سکے, اگر دیکھتے تو یہ کبھی غلط استدلال نہ کرتے. امام مالک نے سختی سے منع کیا تھا اس بات سے کہ خبردار زائر رسول کو کہ وہ یہ نہ کہے کہ میں قبر رسول کی زیارت کر کے آیا ہوں, وہ کہے میں زیارت رسول کر کے آیا ہوں. فرمایا یہ بے ادبی ہے, یہ بے ادبی ہے کہنا کہ قبر رسول کی زیارت کی ہے. قبر رسول کا زائر کہے کہ میں زیارت رسول کر کے آیا ہوں. کیوں؟ کہ حضور نے فرمایا من حج فزار قبری فکأنما زارنی فی حیاتی, اس وجہ سے فرماتے تھے کہ وہ میری حیات میں اس نے میری زیارت کی ہے. تو قبر کی زیارت نہ کہے, میری زیارت کہے, وہی اجر ملے گا اس کو. صرف شرف صحابیت نہیں ہوگی مگر اجر اس کو ایسا ملے گا. تو ان کا فتویٰ دراصل یہ تھا. علامہ ابن تیمیہ کو یہاں پہ مغالطہ ہوا. ان کا پورا مناظرہ ہے امام مالک کا خلیفہ جعفر بن منصور کے ساتھ, ابو جعفر المنصور کے ساتھ, خلیفہ ابو جعفر المنصور کے ساتھ حرم نبوی میں مناظرہ ہوا تھا امام مالک. جب اس نے پوچھا کہ دعا ما سلام عرض کرنے کے بعد دعا کس طرف منہ کر کے مانگوں, خلیفہ ابو جعفر المنصور نے آپ سے پوچھا کہ دعا سلام میں نے کر لیا حضور کی بارگاہ میں, متوجہن الی جہت الرسول الی الرسول کر لیا, اب دعا مانگنی ہے اللہ سے تو دعا کرتے ہوئے منہ کدھر کروں؟ تو امام مالک نے فرمایا دعا بھی اسی کی طرف منہ کر کے کرو جن کا وسیلہ تمہارے باپ آدم نے دے کے مغفرت لی تھی. یعنی ادھر ہی متوجہ رہو. تو پھر سوال ہوا کہ حضور کی حیات تو نہیں, تو وسال فرما گئے, تو دلیل دی آپ نے, پڑھا نہیں قرآن میں ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوا کا, اور یہ حکم قیامت تک کے لیے ہے حضور کی طرف حاضر ہونا, تو پشت نہیں کر سکتے, متوجہ رہو گے تو جاؤ کا کتابی ہو. اس سے توسل ثابت کیا. اور پھر حیات بیان کی کہ بعد از وفات بھی حضور مثل حیات ہے. یہ پورا جس کو قاضی ایاز نے الشفا میں اس پورے مناظرے کو نقل فرمایا, روایت کیا. تو آپ نے دیکھا کہ فرمایا من حج البیت ولن یزرنی فقد جفانی, جس نے حج کیا اور میری زیارت نہ کی اس نے مجھ سے جفا کی. تو یہ حکم امت پر آج بھی قائم ہے کہ نہیں؟ مگر بیان ایسے فرما رہے ہیں کہ حیات میں, بیان حیات میں فرما رہے ہیں مگر ذکر سارا بعد از وصال ہے. تو یہ ایک تو یہ چیز میں نے آپ کو نمونے کے طور پہ دی. پھر دیکھیں ایسی احادیث ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی جس میں حضور علیہ السلام نے فرمایا, آقا علیہ السلام نے فرمایا, حدیث ابو داود میں ہی ہے, فرمایا لا تجعلوا بیوتکم قبورا ولا تجعلوا قبری عیدا وصلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی حیث کنتم. یہ ابو داود, سنن ابو داود کی حدیث ہے, کتاب المناسک. اب یہ جب فرما رہے ہیں تو حیات ہی تھے نا ظاہراً. میں ورد اللہ علیہ روحی کی بات کر رہا ہوں کہ حضور حیات میں
جو احکام بعد از وفات سے متعلق ہوں گے ان پر بھی کلام اسی طرح ہی فرمائیں گے جیسے بعد از وفات کلام کیا جانا بنتا ہے. تو وہ سیاق, کیونکہ قبل از وفات اور بعد از وفات کے احکام حضور ہی نے امت کو عطا کرنے ہیں. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے سنن ابی داود میں کتاب المناسک باب و زیارت القبور اور مسند احمد بن حنبل وغیرہ میں سب آئیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا اپنے گھروں کو قبریں نہ بنا لو, اپنے گھروں کو قبر یعنی قبر قبرستان نہ بنا لو کہ کبھی نماز ہی نہ پڑھو گھر میں. اشارہ اس امر کی طرف تھا کہ نوافل تہجد اور نفلی نمازیں یا فرائض کے بعد سنتیں نوافل اپنے گھروں میں نفلی نمازیں ادا کیا کرو, قبرستان وہ جگہ ہے جہاں نماز نہیں پڑھی جاتی. تو گھروں کو نمازوں سے خالی نہ کر دو. ولا تجعلوا بیوتکم قبورا, اپنے گھروں کو قبرستان کی مانند نہ بنا دو یعنی نماز پڑھا کرو. اور پھر فرمایا ولا تجعلوا قبری عیدا, اور میری قبر کو عید نہ بنا دو یعنی عید گاہ نہ بنا دو, عید نہ بنا دو. تو حضور کب فرما رہے ہیں؟ اس وقت قبر تھی تھی, حکم فرمایا میری قبر کو عید نہ بنا دو عید گاہ نہ بنا دو. تو حیات ہے مگر بات یہ فرما رہے ہیں. تو لہٰذا یہ اعتراض رد ہو گیا. آقا علیہ السلام کی حدیث کثیر تعداد میں ہیں کہ جیسے ایسے احکام فرمائے جو وفات سے بعد کے ہیں مگر اس طرح بیان فرمائے جیسے حیات میں باقی احکام بیان کرتے ہیں. لہذا یہ اشکال قابل التفات نہ رہا کہ روح تو نکلی نہیں لوٹی کیسے, تو قبر تو بنی نہیں تو عید کیسے نہ بنائیں, قبر تو بنی نہیں تو زیارت کیسے کریں, ایک ہی بات ہو. اب یہاں ایک اور ضمناً اشکال آ گیا. اس حدیث کو دلیل بنایا جاتا ہے حضور کی قبر انور کی زیارت کی منع کے لیے ماذا اللہ, کہ زیارت قبر نبی کی نیت سے نہ جائیں کیونکہ حضور نے منع فرمایا کہ میری قبر کو عید نہ بنا لو, اجتماع نہ کیا کرو. کیا؟ اجتماع نہ کیا کرو قبر کی زیارت کے لیے. اس کو دلیل بناتے ہیں اور یہ دلیل بے دلیل ہے, غلط ہے یہ مانا لینا. یہ باقی احادیث نبوی کے ساتھ ان کا تعارض آتا ہے, ٹکراؤ آتا ہے. پھر سوال پیدا ہوگا اگر ان کے ساتھ تعارض آتا ہے تو پھر اس کا معنی کیا ہے؟ تو ہاں وہ سن لے معنی کیا ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا عید سال کے بعد آتی ہے, عید وہ یوم ہے جو سال کے بعد پلٹ کے آتا ہے. تو فرما رہے ہیں قبروں گھروں کو قبرستان نہ بناؤ کہ نمازیں پڑھنا ہی چھوڑ دو. ولا تجعلوا قبری عیدا, اور میری قبر کو عیدگاہ نہ بناؤ کہ سال کے بعد جب حج کیا تو پلٹ کے اس وقت میری قبر پہ آؤ. نہیں, ہر روز ہر وقت آتے رہا کرو. ایسا نہیں کہ عید کے عید آیا کرو میری قبر پہ, یعنی حج کے زمانے میں آیا کرو سال بعد, جیسے سال تک عید نہیں آتی اور پلٹ کر 12 مہینوں کے بعد عید کے لیے آتے ہیں, تو میری قبر سے ایسی جفا نہ کرو کہ سال کے بعد چکر لگاؤ. نہیں, ہر روز ہر لمحہ آیا کرو میری قبر کی زیارت کے لیے. یہ اسی طرح ہے جیسے حیات نے میری زیارت کی. یہ لا تجعلوا قبری عیدا کا یہ معنی ہے. آپ سمجھ گئے بات کو؟ یہ تو مفہوم ہے نا بیٹے, یہ تو مفہوم ہے. کسی نے کسی کے فہم میں وہ بات آ گئی, ہمارے فہم میں یہ بات آ گئی. اور پھر اس کے اندر ایک دلیل ہے, وہ یہ کہ علت منع کیا ہے. یہ جو یہ دونوں کو ملائیں گے دو ٹکڑوں کو تو علت سمجھ آئے گی, علت مشترک ہے. اب آپ دیکھ لیں گے جب دونوں کے دلائل کے اندر علت کو دیکھیں گے تو یہ علت قوی نظر آئے گی, علت مشترک ہے. ادھر اگر تو صرف یہ فرماتے لا تجعلوا قبری عیدا تو مختلف معنی کی طرف ذہن جاتا. آقا نے دو چیزیں اکٹھی فرمائی, گھروں کو قبرستان نہ بنا دو. اب یہ جو فرمایا ولا لا تجعلوا بیوتکم قبورا, گھروں کو قبور قبرستان نہ بنا دو, تو یہ حکم دے کر حضور دراصل حکم کیا دینا چاہتے ہیں؟ یہ جو منع ہے اس منع میں امر کیا ہے؟ منع بھی ایک طریقے امر ہے, منع بھی ایک امر ہوتا ہے. شراب نہ پیو تو امر ہے کہ نہیں حرمت شراب کا, آپ سمجھے ہیں نا؟
یہ جو منع فرما رہے ہیں کہ گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اس کے ذریعے حضور سمجھانا حکم کیا دینا چاہتے ہیں، اس منع میں حکم کیا ہے؟ تو فرمایا قبرستان نہ بناؤ، اور حکم اس کے اندر در پردہ یہ ہے کہ نفلی نمازیں پڑھا کرو روزانہ، گھر تمہارے نفلی نمازوں کی ادائیگی سے خالی نہ رہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ حکم منع کا ہے اور اندر اس بات ادائیگی یہ صلوات نافلہ ہے، اس کے اندر حکم ہے نفلی نمازوں کے اس بات کا۔ اسی طرح ولا تجلو قبری عیدا، حکم منع کا ہے کہ عیدگاہ نہ بناؤ، اور حکم اس کے اندر یہ ہے کہ سال بعد آنا، حکم ہے ہر روز آیا کرو، چونکہ عید ہر روز نہیں ہوتی، عید ہر روز نہیں ہوتی، سو میری قبر کو عید نہ بنا لینا، اس کی زیارت ہر روز رکھو جو آ سکیں، اور کثرت کے ساتھ آیا کرو، چونکہ عید میں کثرت نہیں ہے، یہ پلٹ کر سال کے بعد آتی۔ تو دو ٹکڑے ملا کے حدیث کے جب دیکھیں گے تو ایک ہی علت نظر آئے گی، وہاں بھی کسی چیز کا حکم دینا چاہ رہے ہیں اور یہاں بھی حکم دینا چاہ رہے ہیں، اور ادھر حکم دے دیا قبرستان نہ بنانا، ادھر حکم دے دیا عیدگاہ نہ بنانا، ایسا نہ بے جفا کر دینا کہ سال کے بعد پلٹ کے مجھے تکنے آؤ زیارت کے لیے، ہر روز آیا کرو۔ فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ تَبْلُغُنِي حَيْثُ كُنْتُمْ، تو دو حکم، ایک ہے مَعْرُوضَةٌ عَلَيَّ، کہ مجھ پر نماز تمہارے صلات پیش کیے جاتے ہیں، اور تُعْرَضُ عَلَيَّ، اِنَّ صَلَاتَكُمْ تُعْرَضُ عَلَيَّ، تمہارے صلات مجھ پر پیش کیے جاتے ہیں، یہ صیغہ مجہول ہے، مَا لَمْ يُسَمَّ فَاعِلُهُ، کہ تمہاری صلات مجھ پر پیش کی جاتی ہے، فاعل کا ذکر نہیں کیا، تو فاعل کون ہے یہاں؟ ملائکہ ہے۔ فاعل کون ہے؟ پیش کرنے والے کون ہیں؟ ملائکہ ہیں۔ تو فرمایا تعرض مجھ پر پیش کیا جاتا ہے، اور یہ حدیث جدا ہے، یہاں فرمایا ان صلاتکم تبلغنی، تمہاری صلات مجھ پر خود پیش ہوتی ہے، تو تبلغو کا فاعل کون ہے؟ یہاں صلات ہے، یہ صیغہ مجھول نہیں ہے، صیغہ معروف ہے، صیغہ مجھول نہیں، صیغہ۔ تو فرمایا صلات مطلب ہوا کہ دو طریقے سے پیش ہوتی ہے، جہاں کلمہ آئے تُعْرَضُ عَلَيَّ یا مَعْرُوضَةٌ عَلَيَّ، تو مطلب ہے بذریعہ ملائکہ پیش کی جاتی ہے، جہاں حضور نے فرمایا صلاتکم تبلغنی، اس کا مطلب ہے میں براہ راست سنتا ہوں، اس سے ملائکہ نکل جاتے ہیں، براہ راست درود و سلام پیش ہوتا ہے۔ تو براہ راست درود و سلام کیسے پیش ہوتا ہے؟ میں خود سیما کرتا ہوں، میں، یہ تب لوگوں نے اور تعرض علیہ کا دو کا فرق ہے، اس کا فاعل صلات خود ہے، اور فاعل جب صلات ہو گیا، صیغہ معروف میں یاد رکھ لو بیٹے، اس حدیث کو پہچان کیا کریں کہ صیغہ مجھول آیا، یا جہاں مجھول آیا وہاں ملائکہ کے ذریعے، جہاں صیغہ، لوگ کہتے ہیں کہ براہ راست سننے کا ثبوت کہاں ہے، آپ لوگ کہتے ہیں کوئی ضعیف حدیث ہی دکھا دو، کہ براہ راست سننے کا ثبوت کیا ہے؟ ضعیف کیوں بھائی، ہم حدیثیں صحیح دکھاتے ہیں، یہ حدیث صحیح ہے، سنن ابی داؤد کی، احمد بن حنبل، طبرانی، حتیٰ کہ ابن کثیر، سب نے روایت کیا ہے، صحیح حدیث۔ آپ سمجھ گئے بات کو، کہ صلات خود پیش ہوتی ہے، تو جب خود صلات پہنچتی ہے اس کا مطلب براہ راست سماعت فرماتے ہیں، ملائکہ نکل گئے دریا سے۔ اور یہ احادیث پھر بہت ذرائع سے اور کتب میں آئی ہے، یہی جو ساری ملا کے ولا تتخذوا قبری عیدا، اور اس طرح کی ساری، اور یہ بھی حدیث اسی طرح فرمایا من صلی علیہ بلغتنی صلاته، یہ طبرانی میں ہے، کیا معجم الاوسط میں، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، من صلی علیہ بلغتنی صلاته، جو مجھ پر صلات پڑھتا ہے اس کی صلات خود مجھ پر پہنچتی ہے، پہنچائی نہیں جاتی، بلغتنی نہیں فرمایا، کیا بلغتنی نہیں، بلکہ بلغتنی صلاته، اس کی صلات خود مجھ تک پہنچتی ہے۔ تو یہ جب صیغہ معروف آئے تو سمجھ لیں براہ راست سیما کا ثبوت، جب صیغہ مجھول آئے تو سمجھ لیں بذریعہ،
اب ملائکہ کیوں, اس پر میں نے اپنے خطابات میں سمجھائی ہوئی یہ بات کہ وہ ادب کا تقاضا ہے, جیسے اعمال بذریعہ ملائکہ اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں حالانکہ وہ خود بھی دیکھتا ہے, تو ادب بارگاہ رسالت کا ادب یہ ہے کہ خود بھی سنتے ہیں مگر ادب یہ ہے کہ ملائکہ پیش کریں, جیسے اللہ خود دیکھتا ہے مگر عمل ادب یہ ہے کہ ہمارے اعمال کے دفتر ملائکہ پیش کریں. وہ بوجہ عدم سما نہیں ہے, بوجہ ادب بارگاہ رسالت ملائکہ کا پیش ہونا. تو آپ نے دیکھا کہ حیات مبارکہ میں ارشاد ہے مگر کلام ایسا کیا. پھر آقا علیہ السلام کا یہ لفظ حیات میں فرمایا, من صلی علیہ عند قبری سمعتہ, جس نے میری قبر کے پاس مجھ پر درود پڑا میں خود سنتا ہوں. یعنی اس میں ملائکہ کو کلیتاً ہٹا دیا جاتا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ دور سے نہیں سن سکتا. اب وہ بے ادبی ہے کہ حضور کی قبر انور پر آ کر امتی سلام کہے اور وہ فرشتہ پیش کرے, تو یہ بے ادبی ہو جائے گا کہ جیسے فرشتہ وہیں کھڑا ہے اب اسی جگہ میرا امتی خود کھڑا ہے, اب فرشتہ کیوں پہنچا ہے؟ اب ادب یہ ہے کہ اس کا خود پیش ہو. فرشتے کی جگہ پر امتی آ گیا نا, عند قبری سمعتہ. آپ سمجھ گئے؟ اب یہ حدیث بیہقی میں ہے, شعب الایمان میں امام بیہقی نے روایت کی. آپ سمجھ گئے؟ تو یہ حالانکہ قبر کی بات حضور نے کی اور حیات تھے. من صلی علیہ عند قبری, جس نے میری قبر کے پاس آ کے مجھ پہ درود پڑھا. تو قبر تھی اس وقت جب فرما رہے تھے. یہ جواب ہے کہ روح نکلی نہیں ہے تو لوٹی کیسے, جیسے قبر بنی نہیں ہے تو سنتے کیسے. یہ آقا کا شان ہے کہ وہ احکام جو بعد از وفات ہیں وہ بھی ابھی بیان فرما دیں. تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات ایسے بہت سے احادیث سے ثابت ہو گیا. ٹھیک ہے, تو پہلا اشکال تو دور ہو گیا کہ اس کا تعلق روح کے نکلنے پلٹنے سے, وہ جو اشکال ہے نہیں ہے چونکہ حیات تھے. تو یہ احکام ہیں جو بعد از وفات بیان کی ہے مگر اسی طرح جیسے زمانہ حیات ظاہری میں, پہلا. دوسرا اشکال یہ بھی ہو سکتا ہے, بعض معنی بعض علماء نے لیا اور محدثین نے بھی, کہ اس روحی سے مراد اصل روح نہیں ہے بلکہ اس کے مراد سماعت اور توجہ ہے. کیا؟ کہ اللہ نے میری سماعت مجھ میں لوٹا دی, یا میری توجہ دوبارہ میری مجھے دی اور میں توجہ کرتا ہوں سنتا ہوں. تو یہ تو اعتراض ہی نہیں ہے, یہ ہمارے موقف کی دلی اس بات ہے. الٹا بھئی کئی لوگوں نے بڑے صفحے بھر دیے اور دلائل کے اوپر اپنا قائم کر دیا مسلک, اور ہم نے ایک ہی جملہ کہہ دیا کہ یہ تو کوئی اعتراض ہی نہیں ہے, یہ تو ہمارے موقف کا اس بات ہے. اگر سما لے لیں اور توجہ لیں روح نہ بھی لیں, تو سوال یہ ہے کہ سما اور توجہ جسم کی شان ہے یا روح کی شان ہے, کس کی صفت ہے؟ توجہ اور سما, اس کا ثبوت روح جسم میں ہو تو تب ہوتا ہے یا بغیر روح کے بھی ہوتا ہے؟ بولیے. تو سما اور توجہ ہی مراد لیں تو یہ کس کا ثبوت ہے؟ یہ تو صفات روح سے ہے. تو اگر میری توجہ مراد لے لیں اور سما لوٹا دیا ہے, تو اولاً روح لوٹا دی ہے تو سما اور توجہ ہے, تو یہ تو کوئی اعتراض ہے ہی نہیں, یہ تو بلکہ اس سے بھی اولا ہے. اس سے بھی کہ نہ صرف روح لوٹا دی ہے بلکہ روح کے ساتھ سما اور توجہ بھی لوٹا دی ہے. توجہ بھی دے دی ہے, سما بھی دے دیا ہے. اور حتیٰ اردہ علیہ السلام, حتیٰ کہ میں اس پر سلام کا جواب دیتا ہوں. خالی توجہ ہی نہیں لوٹائی, خالی سما ہی نہیں لوٹایا, خالی روح ہی نہیں لوٹائی, بلکہ تکلم بھی لوٹا دیا ہے, حتیٰ کہ میں خود اس کے سلام کا جواب بھی دیتا ہوں. خود اس کے سلام کا, تو روح بھی لوٹائی, سما بھی لوٹایا, توجہ بھی لوٹائی, اور قدرت تکلم کلام بھی لوٹایا, سب چیزیں آ گئیں. اب پھر ایک آخری اس پر اشکال اور رہ گیا, آخری, کہ یہ کیسے آپ نے نکال لیا کہ اللہ نے روح مجھ میں لوٹا دی ہوئی ہے, یا سما لوٹا دیا ہوا ہے, یا توجہ اور سما مجھ میں لوٹا دیا ہوا ہے. یہ سب بر روح ہے, سب کچھ بر روح ہے, روح کے ساتھ, مگر یہ لوٹا دی ہوئی ہے یہ کیسے ثابت ہو گیا, یہ معنی کیسے نکلا؟ آ جائیے اس کا معنی, حدیث کی عبارت پہ توجہ کریں. آگے اور پیچھے دونوں صیغے مضارے کے ہیں, اور درمیان میں آقا نے کلام صیغہ ماضی میں کیا ہے. پڑھیں اس کو,
فرمایا ما من احدن یسلم علیہ، تم میں سے کوئی شخص ایسا نہیں جو مجھ پر سلام پڑھے. اور مضارع کا صیغہ حال و مستقبل دونوں پر دلالت کر کے استمرار کو ثابت کرتا ہے. اب میں لوٹا دی ہوئی ہے اس کے ترجمے کو بیان کر رہا ہوں. پہلے بھی صیغہ مضارع کا آیا جو حال اور مستقبل دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور چونکہ حکم امت کے لیے تا قیامت ہے اور حال اور مستقبل کے لیے یوز کیا. یعنی فرمایا کہ ما من احد سلم علیہ، نہیں یسلم، پڑھتا ہے اور پڑھتا رہے گا، تو استمرار آ گیا نا. تو لہذا سلام پڑھنے والے کو بھی استمرار بخشا، اور آگے جو جواب ہے وہ بھی صیغہ مضارع میں ہے. حتی اردا علیہ السلام، اردا صیغہ مضارع ہے یا ماضی ہے؟ بولیے. صیغہ مضارع، اردا صیغہ متکلم، مضارع کا صیغہ ہے. تو میں اس کا جواب دیتا ہوں اور دوں گا، یعنی دیتا رہوں گا. تو جواب میں بھی استمرار آ گیا، جواب میں بھی. تو گویا سلام کرنے والے کے سلام کے ذکر میں بھی استمرار، حضور کے جواب میں بھی استمرار. تو پھر روح کے درمیان میں روح لوٹانا، جس کی وجہ سے جواب دوں گا، وہ خالی از استمرار کیسے ہو سکتا ہے؟ سلام بھی جو کرتا ہے اور قیامت تک کرتا رہے گا، میں اس کا جواب دیتا ہوں اور قیامت تک دیتا رہوں گا. دو استمراروں کے اندر جب صیغہ ماضی آیا تو وہ دلالت استمرار پہ کرے گا یا نہیں کرے گا؟ بولیے. اگر وہ نہ کرے گا تو سیاق سے بھی کٹ گیا اور سباق سے بھی کٹ گیا. کلام سیاق سے بھی کٹ گیا اور سباق سے بھی کٹ گیا. تو یہ تو کلام کا بھی جواز نہ رہا، کلام بھی غیر مربوط ہو گیا. کیا؟ کلام بھی غیر مربوط ہو گیا. اگر وہ سیاق اور سباق سے کٹ جائے تو کلام تو غیر مربوط، بے ربط ہو گیا کلام، بلیغ ہی نہ رہا. لہذا اس کلام جواب کے کلیہ، درمیان کے کلیے کے لیے ترجمے میں شرط ہے اس کے معنی میں کہ وہ ما قبل سے بھی متعلق رہے اور ما بعد سے بھی متعلق رہے. ما قبل بھی حال و مستقبل کا استمرار ہے اور ما بعد جواب میں بھی استمرار ہے. لہذا رد اللہ علیہ روحی کا معنی وہی کیا جائے گا جو استمرار پر دلالت کرے. تو استمرار کے ساتھ معنی یہ بنتا ہے کہ اللہ نے میری روح مجھ میں واپس، روح اور سما اور توجہ سب کچھ واپس لوٹا دیا ہوا ہے. تبھی ہر وقت سلام کرنے والے کے سلام کا ہر وقت جواب دیتا رہوں گا. کلیئر ہو گیا؟ ٹھیک ہے، یہ تو تھا اس موقف کا جواب. اب آگے چلتے ہیں. ایک لمحے کے لیے ہم معترض کے اعتراض کو قبول کر لیتے ہیں. اب معترض کا اعتراض قبول کر لیتے ہیں، اعتراض یہ ہے، وہ یہ ایک اور اشکال وارد کرتے ہیں اور اعتراض یہ کرتے ہیں اور معنی یہ لیتے ہیں کہ نہیں، ہمہ وقت نہیں لوٹا دی گئی. جب امتی سلام پڑھتا ہے تو جواب دینے کے لیے اس لمحہ آپ کی روح یا آپ کی توجہ یا آپ کی سماعت کی شان آپ کو لوٹا دی جاتی ہے. ایک یہ معنی اہل علم نے، معترض نے، اہل علم اعتراض کرنے والوں نے یہ کیا. اور اس سے مقصود کیا؟ دائماً حیات کا انکار کرنا مقصود ہے. اور یہ لیتے ہیں تو اب پوچھئے، اسی کو کرو قبول کر لیتے ہیں. کیا؟ اسی کو. تو گویا اگر یہ معنی قبول کر لیا جائے تو مراد یہ بنی کہ گویا روح داخل ہوتی اور نکلتی رہتی ہے سارا دن. کیا یہ شان نبوت ہے کہ جب امتی مجھ پر سلام پڑھتا ہے تو اللہ میری روح یا میری سماعت یا میری توجہ، ایک ہی بات ہے. سماعت بھی روح مار روح ہے اور توجہ بھی مار روح ہے. تو اللہ اس وقت میری روح یا میری سماعت کو مجھ میں لوٹا دیتا ہے، اور جب وبارک وسلم ختم کرتا ہے تو وہ واپس لے لیتا ہے. تو 24 گھنٹے یہی عمل ہی رہتا ہے، روح لوٹتی رہتی ہے اور نکلتی رہتی ہے. کیا یہ شان نبوت ہے یا نقص تنقیص ہے؟ یہ عمل تکلیف کا باعث ہوگا یا راحت مصطفیٰ کا باعث ہوگا؟ بتائیے، روح کا نکلنا اور داخل ہونا یہ راحت کا باعث ہے یا تکلیف کا باعث ہے؟
تو گویا درود سلام کا صلہ حضور کو یہ ملا کہ ہر وقت تکلیف میں رکھا جاتا ہے حضور کو. یہ اس معنی کا نتیجہ نکلا. اگر یہ معنی لے لیا جائے تو معاذ اللہ حضور کی درود و سلام فضیلت ہے, درود و سلام فضیلت ہے, اور اس فضیلت کا صلہ اجر یہ ملا کہ ہر وقت تکلیف میں رکھا جائے, معاذ اللہ حضور نکلتی رہے اور ڈالی جاتی رہے. یہ تو کوئی شان نہیں ہے, یہ تو کوئی شان نہیں. ایک جواب آ گیا, اسی پر دوسرا جواب. معترض کی بات کو مان کر کہ اس وقت روح لوٹا دی جاتی ہے یا سماعت لوٹا دی جاتی, تو گویا لوٹا دیا جانا تو معترض نے مان لیا نا, لوٹا دیا جانا, اور ایک بار نہیں متعدد بار. کیا؟ اور احصاء و شمار سے بھی زائد. جب بھی کوئی امتی سلام پڑھتا ہے تو روح اور سما لوٹا دیا جاتا ہے. میں جواب دیتا ہوں تو بے حد و حساب بار روح اور سما اور توجہ کو لوٹا دیا جانا اور پھر نکالیا جانا, تو بار بار روزانہ لوٹا دیا جانا تو معترض نے مان لیا. تو جب روح کا اور سما کا نکلنے کے بعد لوٹا دیا جانا عارضی طور پہ ماننے سے آپ کے کوئی توحید کو اور اس کو نقص واقف نہیں ہوا, تو اسے مستقل ماننے میں کیا حرج ہو گیا؟ ایک لمحہ کے لیے تو مان لیا, اور لمحات کے لیے مان لیا, اور بے شمار لمحات کے لیے مان لیا. جب بے شمار لمحات کے لیے لوٹا دیا جانا مان لیا تو نکالتے کیوں ہیں پھر؟ اس میں کیا امر مانے ہیں؟ بات تو صرف نکلنے کے بعد لوٹانے تک تھی نا, نکلنے کے بعد لوٹانے تک تھی, تو لوٹانا تو نص میں ہے. رد اللہ علیہ روحی, آپ نے مان لیا کثرت کے ساتھ لوٹے لوٹتے رہنا مان لیا, اور ہم نے کہہ دیا کہ لوٹا دی گئی ہے, نکلنا لوٹنا نہیں ہے. تو بولیے راحت جاں حضور کی کس میں ہے اور اعلیٰ شان کس میں ہے, کہ نکلتی لوٹتی رہے یا لوٹا دی گئی ہے, لوٹا دی ہوئی ہے. تو معترض تو مان گیا نا لوٹا دیا جانا. دو باتیں آ گئیں, ٹھیک ہے. آگے اسی اعتراض کو قبول کر کے تیسرا جواب, اسی اعتراض کو ہی قبول کر لیتے ہیں کہ سلام کے وقت عند التسلیم, کیا؟ عند التسلیم, جب امتی سلام پڑھتے ہیں درود پڑھتے ہیں تو اس وقت لوٹا دی جاتی, اس کو مان لیا, اسی معترض کے موقف کو. اب اس پر جواب یہ ہے کہ قیامت تک 24 گھنٹے میں کوئی لمحہ ایسا بھی ہے کہ حضور کا کوئی نہ کوئی امتی درود و سلام نہ پڑھ رہا ہو؟ اسی کو مان لیتے. کوئی ایک لمحہ ایسا بتا دیں. اب دیکھیے یہاں دن ہے, تو ایسے ملک ہیں حضور کی امت کے کہ جہاں 12 گھنٹے پیچھے وہاں رات ہے, اور ادھر ایسے ملک ہیں جہاں 12 گھنٹے آگے ہے وہاں دن ہے. تو 24 گھنٹے میں کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آتا جہاں لوگ جاگ نہیں رہے ہوتے, اور حضور کی امت ہر جگہ ہے. سوتے ہوئے نہیں پڑھتے, چلو کیا سوتے ہوئے نہیں پڑھتے. تو 24 گھنٹے سورج کے طلوع اور غروب کا نظام اس کرہ ارضی پہ ایسا ہے کہ ہر وقت امتی جاگتے رہتے ہیں, کوئی یہاں, کوئی آسٹریلیا, کوئی امریکہ, کوئی جاپان, کوئی افریقہ, کوئی کہیں, تو 24 گھنٹے امت جاگتی ہے. تو امت میں کوئی لمحہ ایسا نہیں جب حضور پہ درود و سلام ذروع زمین پر سے کہیں سے کہیں نہ کہیں سے پڑھا. تو کیا صرف پاکستانیوں کے سلام کے لیے جواب دیتے ہیں؟ جو لوگ افریقہ کے سرحدوں اور آسٹریلیا کے صحراؤں میں اور فیجی میں بیٹھے ہیں ان کا جواب نہیں آئے گا؟ تو 24 گھنٹے میں کوئی لمحہ ہے جب حضور پہ سلام نہ پڑھا جاتا ہو؟ نہیں ہے. تو جب ایک لمحہ بھی خالی یا سلام نہیں, تو وہ ہر وقت نکلتی اور جاتی کے معنی کو لے لیں تو پھر لوٹا تو گئی پر جاتی کس وقت ہے؟ چونکہ خالی نہیں ہے لمحہ کوئی جب سلام نہ پڑھا جائے, تو واپس کب نکلتی ہوگی؟ اس امتی نے وبارک وسلم کہا تو اس سے قبل 1000 امتی اللہم صلی علی شروع کر چکے ہیں. اس نے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کی ہے ختم نہیں کی تو ہزاروں لاکھوں کی الصلاۃ کی الف لام شروع ہو چکی ہے. تو کوئی لمحہ الصلاۃ والسلام سے تو خالی ہے ہی نہیں. تو پھر رد اللہ کا معنی اگر عارضی طور پہ لے لیں تو پھر عارضی آئی تھی تو وہ نکلے گی کب؟ تو گویا وہ تو نکل ہی نہیں سکتی واپس. اگر اس معنی کو بھی لیں
تو اس معنی کا بھی دراصل ڈیپتھ میں گہرائی میں جا کے مفہوم سمجھے تو اس کی مراد بھی یہی ہے کہ لوٹا دی ہے ایک بار, اب وہ واپس کبھی گئی ہی نہیں, جس میں اثر ہی میں رہتی ہے, چونکہ کوئی لمحہ مجھ پر درود و سلام سے خالی نہیں اور کوئی لمحہ میرے جواب سے خالی نہیں, سو کوئی لمحہ میرے سما اور توجہ سے خالی نہیں, سو کوئی لمحہ میری روح کے میرے جسم میں رہنے سے خالی نہیں. سمجھ گئے؟ معترض کے قول کو قبول کر کے بھی کتنے جواب ہوئے, اب معترض کا قول قبول کر کے بھی ایک چوتھا جواب لے لیں, انسانوں کو بھی چھوڑ دیں. کیا آقا نے فرمایا وَمَا مِنْ أَحَدٍ, کہیں فرمایا وَمَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْإِنسِ, کیا انسانوں کا فرمایا ہے؟ اس میں جنات بھی شامل ہیں یا نہیں؟ تو جنات مومن سلام کریں تو حضور جواب نہیں دیتے؟ اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ, فرشتے بھی تو حضور کی امت ہیں اور وہ بھی سلام پڑھتے ہیں اور درود پڑھتے ہیں. اب بولیے, تو ملائکہ بھی پڑھ رہے ہوں اور جنات بھی پڑھ رہے ہوں اور انس بھی پڑھ رہے ہوں اور ملائکہ بھی پڑھ رہے ہوں جن کا شمار ہی نہیں, حضور پر سلام اور درود, اور 70,000 ملائکہ صبح سے شام تک قبر انور پر, اور 70 کا دستہ انہی سے ڈیوٹی لے کر شام سے صبح تک, تو قیامت تک کوئی لمحہ تو ایسا خالی نہیں ہوگا جب ملائکہ ہی درود سلام نہ پڑھ رہے ہوں. تو ان کو سلام کا جواب آقا نہیں دیتے ہوں گے؟ ملائکہ کے درود و سلام کا دیتے ہوں گے. تو اب بولیے, کون سا وقت ہے جب روح نکلتی ہے جسم سے؟ اندر داخل رہنے کا زمانہ ہم نے بتا دیا, نکلنے کا آپ بتا دیں, کس وقت نکلتی ہے, اسے نکلنے کا وقت کب ملتا ہے؟ آپ سمجھ گئے؟ سو عافیت اسی میں ہے کہ اسی ترجمے کو مانا جائے کہ اللہ نے میری روح مجھ میں واپس مستقل لوٹا دی ہوئی ہے, سو میں ہر ایک کا سلام سنتا رہتا ہوں, جواب دیتا رہتا ہوں, یہ معنی. اب بیٹے, اگر آدمی اس طرح حدیثیں پڑھانے لگے تو ساری زندگی میں کوئی 10 حدیثیں ہی پڑھا سکے یا سارا سال میں 10 ہی پڑھا سکے؟ ابھی میرے سامنے اسی حدیث کے نکات ہیں کہ 4 گھنٹے اور بھی درکار ہیں, اس میں اور سوال ہوتے ہیں اور بیان ہوتے ہیں. سما کی بحث پر الگ ہے, توجہ پر الگ ہے, روح کو مجرد روح کا مراد لینا الگ ہے, پھر لوٹائے جانے کا معنی کیفیت الگ ہے, جواب دینے کی کیفیت, ہر چیز کی پھر شرح ہے آگے, کہ رد اللہ میں رد کا معنی کس طرح ہے, کیفیت کیا ہے, علیہ روحی کی کیفیت کیا ہے, اردہ کی کیفیت کیا ہے, یہ پھر شروع ہیں آگے. اس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اور ارشاد ہے جو تسلیم ہے. میں نے آپ کو کہا نا ایسے کیا کیا کریں گے, بڑے مقامات ہیں اس کے اندر, یہ صرف ایک حدیث میں بڑے مقامات ہے کہ آدمی کلام کرے. چلو ایک اور سمجھا دیتا ہوں, یعنی درجنوں ابھی مقامات اس میں ہیں حدیث کے شرح طلب. ما من احد یسلم علیہ, یہ جو شان ہے رد اللہ علیہ روحی حتی اردہ, اس کے لیے لفظ یسلم استعمال فرمایا, یسلی نہیں, اس میں لفظ یسلی نہیں بلکہ یسلم استعمال فرمایا. آپ سمجھ گئے؟ دو میں فرق کیا ہے؟ صلات دعا ہے اور تسلیم سلام انشاء ہے, مخاطبہ ہے حضور سے براہ راست. سلام حضور سے مخاطبہ ہے, اس لیے اس مخاطبہ کے لیے متعین کی حتی اردہ, کہ اس کے لیے جواب دینا لازم ہے. جیسے آپ پر کوئی کہے السلام علیکم تو سلام کرنا سنت ہے, وعلیکم السلام کہنا واجب ہے. تو فرمایا جب میرا امتی مجھ پر سلام پڑھتا ہے بطور خاص تو اس کا جواب دینا مجھ پر واجب ہو جاتا ہے, اس پر جواب دینا میرا واجب ہو جاتا ہے. اس لیے اس میں السلام, صحابہ کرام نے فرمایا, حدیث پاک ہے, یہ بات بڑی خاص ہے بیٹے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ جب اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم آ جاتا ہے, تو بعض علماء اور اہل علم سمجھتے ہیں کہ اسی میں صلات بھی ہے, اور یہ بہت بڑی ایک علمی بحث ہے. بعض کا یہ بھی اشکال کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اسی میں صلات اور وبارک وسلم آ جاتا ہے نا, اسی میں ہے. اب بات کو سمجھیں کہ اسی میں صلات اور سلام, یہ نہیں, یہ استدلال غلط ہے, یہ غلط فہم پیدا ہوا بعضوں کو.
اور تمام احادیث بخاری مسلم ترمذی سیاستہ کی صحیح الاسناد احادیث اس فہم اور اس مفہوم کے خلاف ہیں. تو بے احادیث اٹھا کے دیکھیے, ایک بڑی نقطے کی بات بتا رہا ہوں, بہت خاص الخاص بات. اچھا, اب یہ بات بڑی توجہ طلب ہے. صحیح بخاری میں, مسلم ترمذی میں, صحابہ کرام, یہ جو, تو واضح رکھ لیں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو درود پاک ہے, درود ابراہیمی, آپ سمجھیں نا بات, بھئی یہی صلات بھی ہے اور یہی سلام بھی ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ نے من گھڑت فرق بنا رکھا ہے کہ صلات اور اسی طرح کہتے ہیں نا علماء. ان کو جواب اس طور پہ کبھی ملتا نہیں نا, تو پھر وہ اپنے آپ کو قوی سمجھتے ہیں. آقا علیہ السلام سے صحابہ کرام نے پوچھا, یہ آیت اتری جب یہ نماز کا تشہد اترا, سنیں, جب, اور حضور علیہ السلام نے صحابہ کرام کو تشہد سکھایا اور پڑھایا, تو عرض کیا یا رسول اللہ, حضور علیہ السلام نے تشہد کی تعلیم دی, التحیات للہ والصلوات والطیبات, السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, پھر کلمہ شہادت. آقا علیہ السلام نے صحابہ کرام کو یہ تشہد کی پوری تعلیم دی. اب میں یہ بات سمجھا رہا ہوں کہ یہ جو اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ جو درود پڑھتے ہیں وہی صلات ہے اور اسی میں یہ الگ سلام, تو جب حضور علیہ السلام نے منبر پر تشہد کی تعلیم, عبداللہ ابن مسعود سے بھی مروی ہے, عبداللہ ابن عمر سے بھی مروی ہے, اور بھی بہت سے صحابہ کرام سے مروی, جب یہ تعلیم دی تو صحابہ کرام نے عرض کیا, السلام علیک ایہا النبی, سلام ہو آپ پر یا رسول اللہ. یہ سلام پورا سن کر, یہ حضور علیہ السلام نے جب تعلیم فرما دی ساری تشہد فی الاسلام کی, جو تمام بخاری مسلم ترمذی میں آئی ہے, کہ حضور علیہ السلام پہلے وہ پڑھتے تھے السلام علی اللہ, کہتے تھے السلام علی جبریل, السلام علی میکائیل, السلام علی فلان و فلان, سب پہ سلام, انبیاء پر, مرسلین پر سلام, سے اب اللہ پر بھی. تو حضور علیہ السلام نے منع فرما دیا, اور اس کی جگہ یہ بات بڑی اہم ہے, تو وہ پڑھتے تھے, احادیث میں آیا ہے سارا بخاری مسلم ترمذی تمام میں, کہ وہ پہلے سلام پڑھتے تھے السلام علی اللہ, السلام علی جبریل, السلام علی میکائیل, السلام علی المؤمنین, السلام علی الانبیاء المرسلین, یہ سارے کلمات آئے ہیں, تو ان سب پہ سلام پڑھتے تھے. حضور علیہ السلام نے منع فرما دیا, منبر پہ تشریف فرما ہوئے, فرمایا کہ آؤ میں تمہیں سلام بتاتا ہوں. ترمذی شریف کی حدیث ہے, ترمذی, یہ بڑی اہم چیز, الجامع الصحیح, ترمذی جامع ترمذی, کتاب الصلاۃ, باب ما جاء فی صفت الصلاۃ علی النبی, ترمذی شریف. یہ مسلم شریف باب الصلاۃ علی النبی بعد التشہد. اب جو بات توجہ طلب ہے وہ یہ ہے, یہ میں نے ہمیشہ یہ بات کہی, اور یہ الحمدللہ یہ پہلا موقع ہے کہ بخاری مسلم ترمذی کے تراجم الابواب پر اس انداز سے گفتگو جو ہم نے کی ہے, پہلے اس انداز سے گفتگو کبھی ائمہ محدثین نے نہیں کی تھی. اب یہ بھی سارا مسئلہ کیا ہے, اب جب ہماری کتابیں حدیث میں آئیں گی تو ترجمۃ الباب مختلف ہوگا. اب امام بخاری مسلم ترمذی جب وہ لاتے ہیں یہ حدیث جو ابھی بیان کرنے والا, انہوں نے کر دیا باب الصلاۃ علی النبی بعد التشہد, باب الصلاۃ علی النبی بعد التشہد. اس طرح ترمذی شریف کی جو حدیث میں آپ کو بتائی, یہ مسلم شریف, اب ترمذی میں آئی تو انہوں نے باب ما جاء فی صفت الصلاۃ علی النبی اس باب میں دے دی. اب جو شان ورود ہے وہ یہ نہیں ہے, ہے یہ بھی ہے یہ, مگر اس سے بڑھ کر اور چیز ہے وہ یہ تمام حدیث میں, وہ یہ کہ صحابہ اس تشہد کی تعلیم سے پہلی, اس کی وجہ ورود اور شان نزول اس حدیث کی یہ کہ وہ سلام پڑھتے تھے ان اللہ, وہ سلام السلام علی اللہ, السلام علی جبریل. یہ میں مسلم شریف باب التشہد فی الاخرہ پڑھ رہا ہوں, بخاری شریف باب التشہد فی الاخرہ وہ پڑھ رہا ہوں. کہتے تھے السلام علی جبریل و میکائیل, السلام علی فلان و فلان, فالتفت الینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہماری طرف متوجہ ہوئے, اور دوسری حدیث میں ہے وہ السلام علی اللہ بھی کہتے, متوجہ ہوئے. اب جو شان نزول ہے وہ مسئلہ سلام تھا, تشہد کا کوئی اور مضمون زیر بحث یا زیر غور نہ تھا. تو میں نے اسے جو اخذ کیا بڑی لطیف بات, کہ سارا تشہد حضور کے سلام کے لیے ہے,
اصل تشہد سلام ہے. پہلے جو التحیات للہ والصلوات آیا ہے یہ برکتن, جیسے فرمایا ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھو, اللہ کے حضور اظہار بندگی, یہ ادائے ادب کے لیے ہے کہ اللہ کے حضور پہلے یہ چیز پیش کرو. نفس مضمون اصل وسط میں سلام ہے, اور اس کے بعد اشہد اللہ, جو تشہد میں جو اشہد اللہ الہ الا اللہ ہے, وہ پھر اختتام پر اپنا اظہار ہے, توحید و رسالت کا اقرار ہے. تو تشہد کا نفس مضمون سلام ہے حضور پر. وہ سلام پڑھتے تھے اللہ پر, جبرائیل پر, میکائیل پر. آقا علیہ السلام فالتفت الینا ملتفت ہوئے اور فرمایا ایسے نہ پڑھا کرو سلام. کیا فرمایا؟ سلام ایسے نہ پڑھا کرو. ان اللہ ہو والسلام, اللہ خود سلام ہے. اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تم نماز پڑھ چکو, فَإِذَا صَلَّى أَحَدُكُمْ, تو جب وہ نماز پڑھے تو پھر یہ پڑھا کرے. اب حضور نے تشہد کے کلمات تعلیم فرمائے. موضوع کیا زیر بحث تھا؟ سلام کے مضمون میں تبدیلی فرما رہے تھے, اور فرمایا فَلْيَقُلْ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرمایا کہ اللہ کے لیے اپنے تحیات, صلوات, طیبات پیش کرو, اور پھر مجھ پر سلام پڑھو. اللہ پر سلام نہ کہو, ان اللہ والسلام, وہ خود سلام ہے. اور سلام کس پر پڑھو؟ مجھ پر پڑھو. بات سمجھ؟ وہ پڑھتے تھے جبرائیل پر سلام, میکائیل پر سلام, فلاں پر, صالحین پر, انبیاء, مرسلین. ایک حدیث میں ہے کہ انبیاء اور مرسلین کا بھی نام لیتے. آقا نے فرمایا اللہ پر تو سلام کہہ نہیں سکتے, ان اللہ والسلام, ایک بات. اب باقی جتنے پڑھتے ہو سلام, علی الانبیاء, علی المرسلین, علی جبریل, علی میکائیل, علی فلان و فلان, فرمایا ایسا مت پڑا کرو. فلیقل السلام علیک ایہا النبی, صرف مجھ پر سلام پڑا کرو, صرف مجھ پر سلام پڑھو. یہ فرمایا وہ جو سلام پڑھتا ہے مجھ پر, ارد علیہ, اس کو میں جواب دیتا ہوں. یہ ربط ہے, مجھ پر سلام پڑھو. اب سوال پیدا ہوا, کیا نہیں صحابہ کرام نے, مگر اس سوال کا جواب آقا نے خود دیا. سوال پیدا ہوا کہ اب جبرائیل کہاں گئے, میکائیل کہاں گئے, انبیاء و مرسلین کہاں گئے, اور فلان و فلان صالحین, صالحین وہ کہاں گئے؟ تو آپ نے تو سلام مخصوص کر دیا, مجھ پر سلام پڑھو. اللہ پہ اس لیے نہیں پڑھ سکتے کہ ان اللہ والسلام, ختم. اب سلام پڑھنا ہے تو مجھ پر پڑھو, السلام علیک ایو نبی, یا نبی سلام علیک, مجھ پر سلام پڑھو. اب رہ گئے باقی, تو فرمایا اس کے بعد السلام پڑھو, رحمت اللہ وبرکاتہ, پھر جو بقایا کو اس میں شامل کرو, السلام علینا, پھر باقی حضور کے صدقے سے ہم سب پر سلام, اور جبرائیل و میکائیل اور کل انبیاء مرسلین و صالحین جو رہ گئے ان کے لیے ایک جملہ بول دو, وَعَلَىٰ عِبَادِ اللَّهِ الصَّالِحِينَ, اور اللہ کے سب نیک بندوں پر سلام. حضور نے فرمایا باقی سارے اس میں آ جائیں گے. یہ بھی ایک حدیث ہے. تو یہ سمجھے مسئلہ تھا کہ وہ سلام پڑھتے تھے اللہ پر, فرشتوں پر. حضور نے ملتفت ہوئے فرمایا نہیں, سنو کہ سلام کیا ہے. اللہ کے ساتھ اظہار بندگی کر کے مجھ پر سلام پڑھو, اور میرے سلام کی تابعیت اور وسیلے میں پھر علی عباد اللہ الصالحین میں ہر کوئی آ جائے گا. جب یہ فرما دیا, اور آپ نے فرمایا فَإِنَّكُمْ اِذَا قُلْتُمُوهَا, جب تم یہ کہو گے علی عباد اللہ, اصابت کل عبد للہ صالح فی السماء والارض, تو زمین و آسمان میں ہر اللہ کے صالح بندے پر سلام پہنچ جائے گا. اور پھر اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبد رسول, یہ حضور نے سلام کی تعلیم دی. اس میں کوئی اللہم صلی علی آیا ہے؟ آیا ہے نہیں. اب سنیے جو حدیث جس پر میں ختم کر رہا تھا, تو صحابہ کرام کو حضور علیہ السلام نے سلام سکھایا. اب ترمذی شریف کی جو حدیث بتا رہا تھا, جب یہ سلام سکھا چکے, اب اس اشکال کا جواب دے رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ یہ سلام الگ کوئی شے نہیں ہے, یہ صلاۃ و جو ہم درود پڑھتے ہیں اسی میں سلام ہے. وہ خیال باطل ہے. سلام الگ ہے, جو آپ کو سمجھا دیا, جو احادیث میں آ گیا, حضور نے سلام سکھایا. اب جو لذت کی بات اور ایمان افروزی کی بات ہے وہ یہ
کہ صحابہ کرام نے اس کے بعد عرض کیا یا رسول اللہ, ہم نے قلنا یا رسول اللہ حاذا السلام علیک قد علمنا, آپ پر سلام کیسے پڑھنا ہے وہ ہم نے سیکھ لیا, آپ پر سلام کیسے پڑھنا ہے وہ ہم نے, السلام علیک مخاطبہ کے صیغے کے ساتھ سلام ہم نے جان لیا. صحابہ کا عقیدہ تھا کہ صلاۃ و سلام ایک شے نہیں, دو چیزیں ہیں. پوچھا یا رسول اللہ سلام تو ہم نے سیکھ لیا, اب فرمائیے فکیف الصلاۃ, اب صلاۃ کیسے پڑھنی ہے, اب صلاۃ بھی سکھا دیں. تو یہ حدیث ثابت کر دیا اس حدیث نے کہ صلاۃ ایک الگ صیغے کی چیز ہے اور سلام الگ صیغے کی چیز ہے. تو فرمایا کہ اب صلاۃ سیکھ لو, تو فرمایا اب پوچھتے ہو کہ صلاۃ کیسے ہے, اس کا جواب دیا قولوا اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم الى آخر الآیۃ. یہ ترمذی شریف باب ما جاء فی صفت الصلاۃ علی النبی, انہوں نے یہ سب حدیثیں صفت الصلاۃ علی النبی میں ڈال دی. اب سمجھ گئے, چاہیے یہ تھا کہ اس میں قائم کرتے کہ باب ما جاء فی الفرق بین الصلاۃ والسلام علی النبی, جب ہماری کتاب حدیث کی آئے گی تو یہ ترجمۃ الباب ہوگا, باب ما جاء فی الفرق فی الصلاۃ والتسلیم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا کہ یا رسول اللہ السلام علیک قد علمنا, یہ ہم جان گئے کہ سلام کیا ہے, اب فکیف الصلاۃ علیک, اب صلاۃ کیسے پڑھیں, حضور نے فرمایا صلاۃ اللہم صلی علی. تو گویا آپ دیکھیں کہ نماز اللہ کی ختم ہو گئی سجود چوتھی رکعت کے سجدے پر, خلاص پڑھتا ہوں نماز اللہ کے لیے. وہ نماز دو رکعتیں تھیں یا تین تھیں یا چار تھیں, آخری رکعت کے آخری سجدے پر نماز اللہ کے لیے کا حصہ ختم ہو گیا. اب جب تشہد میں بیٹھے تو سلام پھیرنے تک اب بقایا سارا کچھ صرف حضور کے لیے. یہ بات پہلی بار کہہ رہا ہوں, یہ بات اللہ کا حصہ جو تھا وہ سجود پہ ختم ہو گیا, اب باقی حضور نے سلام بدلا کہ مجھ پر سلام پڑھو, کہا حضور سلام سمجھ میں آ گیا آپ پر کیسے کہنا ہے, اب صلاۃ بتا دیں, تو بقایا اس کے بعد صلاۃ سلام سمجھا دیا, اللہم صلی علی اللہم بارک علی سیدنا ابراہیم. تو بقایا سارا اختتام صرف حضور کے صلاۃ و سلام کا ہے. تو گویا عبادت الہی نماز کی تکمیل بھی اللہ نے حضور پہ صلاۃ اور سلام کی شکل میں رکھی, اور سلام کو مقدم رکھا اور صلاۃ کو مؤخر, اور لوگوں نے صلاۃ پر بحث کی. امام مالک کے ہاں واجب نہیں ہے, شیخ الحدیث صاحب مالکیوں کے ہاں واجب نہیں ہے, حنابلہ کے ہاں بحث ہے, شوافے کے ہاں وجوب اور مستحب پر بحث ہے, ہمارے ہاں وہ بھی واجب ہے. تو بحث بیٹے آخری بات جس پر ختم کر رہا ہوں, بحث جو صلاۃ کا حصہ ہے نا آخری, اس پر ہوئی عند المذاہب کہ واجب ہے یا مستحب, مگر پہلا حصہ تشہد کا اس پر کوئی بحث نہیں ہوئی, وہ سب کے ہاں واجب ہے. تو سلام تشہد میں رکھا جو ہر مذہب میں واجب ہے, صلاۃ بعد میں رکھا جس پر بحث ہے کہ واجب ہے یا مستحب ہے. صلاۃ کسی نے کہا پڑھو واجب ہے, کسی نے کہا پڑھو مستحب ہے, مگر سلام اس جگہ رکھا جو حصہ نماز ہے. وما علینا الا البلاغ. ماریاں سین ملایا میرے بانی سونیا کر بلا کے خیر پایا, مہربانی سونیا میرے جیبی تے لائق نہیں تیرے دربار دے, سر بھی اپنا در دکھایا میرے